فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنة اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فان قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فان انتهوا فان الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمین یا رب العالمین. سورہ بقرہ کا 23واں رکوع جو 6 آیات پر مشتمل ہے جس میں روزے کے بارے میں یعنی اسلام کے ارکان خمسہ جو 5 ارکان ہیں ان میں سے ایک رکن کے بارے میں تمام مباحث مکمل ہو جاتے ہیں. ابتدائی حکم کیا تھا, تکمیلی احکام کیا تھے, حکمتیں کیا ہیں, اس کی کیا سطحیں ہیں, اس کے لیے کیسے تدریجن جو ہے روزے کی فرضیت ہوئی ہے, پھر جب یہ رمضان کا روزہ فرض کیا گیا تو اس کے انتخاب کی بنیاد کیا ہے, یہ سارے مباحث مکمل ہو چکے. اس کی جو 2 آخری آیات ہیں جو آج ابھی ہمیں پڑھنی ہیں جو رہ گئی تھیں, ان میں سے پہلی آیت نسبتاً طویل ہے اور اس میں روزے کے ضمن میں خاص طور پر صوم رمضان کے بارے میں تفصیلی احکام آئے ہیں. فرمایا گیا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم, جائز قرار دیا گیا, حلال ٹھہرایا گیا تمہارے لیے روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ تمہارے لیے بمنزلہ لباس ہے, ان کے لیے وہ منزل لباس ہو. علم اللہ انکم کنتم تختارون انفسکم, اللہ کے علم میں ہے
کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، فتاب علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تم پر عنایت فرمائی، وعفا عنکم، اور تمہیں معاف کر دیا، فالآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم، تو اب ان سے مباشرت کر سکتے ہو اور وہ چیز حاصل کرنے کی کوشش کرو جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، وَقُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے رات کی سیاہ دھاری سے صبح کی سفید دھاری نمایاں ہو جائے، ثم اتم الصیام الى الليل، پھر روزے کو پورا کرو رات کے آغاز تک، ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد، اور عورتوں کے ساتھ اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت نہ کرو اس حال میں کہ تم مسجدوں میں اعتکاف کیے ہوئے ہو، تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہے، فلا تقربوها، تو ان کے قریب بھی مت پھٹکو، کذالک یبین اللہ آیاته للناس، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات کو واضح کر دیتا ہے لوگوں کے لیے، لعلہم یتقون، تاکہ وہ تقویٰ کی روش اختیار کریں۔ یہ جو طویل آیت ہے اس کے پس منظر کے بارے میں دو مختلف آراء ہیں، ایک رائے تو یہ ہے کہ ابتداءً یہ حکم ہی دیا گیا تھا کہ روزے کی راتوں میں بھی جبکہ انسان ایک مرتبہ سو جائے تو اس کے بعد پھر گویا کہ روزہ شروع ہو گیا، اور اب رات کے بقیہ حصے میں کوئی شخص اپنی بیوی کے ساتھ مباشرت نہیں کر سکتا، لیکن یہ ہے کہ بعد میں اس کے اندر تخفیف کی گئی اور اس میں ترمیم کر کے، یا یوں کہیے کہ اس حکم میں جزوی تنسیخ کرتے ہوئے اجازت دے دی گئی کہ روزے کی جو راتیں ہیں اس میں جو بھی ازدواجی تعلق ہے شوہر اور بیوی کا وہ جائز ہے، اس کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اب اس کے ضمن میں دوسرا پہلو یہ ہے کہ در حقیقت یہ ایک گمان تھا جو مسلمانوں کو ہو گیا تھا کہ اس روزے کی راتوں میں مباشرت اپنی بیویوں کے ساتھ ممنوع ہے، یہ کوئی حکم نہیں تھا جو دیا گیا ہو، یہ وضاحت نہیں تھی کہ جو کی گئی ہو، بلکہ یہ گمان اس لیے ہو گیا تھا کہ چونکہ جو پہلا حکم آیا تھا روزے کا، جس کے بارے میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ بہت سے سلف میں بھی اس کے قائل ہیں اور میں بھی اسی رائے کا حامل ہوں کہ وہ رمضان کے روزے کا ذکر نہیں ہے، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض کیا گیا تھا، بلکہ یہ کہ حضور نے مدینہ تشریف لاتے ہی سب سے پہلے تو جب دیکھا کہ یہودی جو ہیں وہ عاشورہ محرم کا روزہ رکھتے ہیں تو آپ نے پوچھا کہ یہ کیوں، تو انہوں نے کہا کہ اس دن یعنی دسویں محرم کی جو ہے یہ ہمارا یوم نجات تھا، آل فرعون کو اللہ نے غرق کیا تھا اور بنی اسرائیل کو نجات دی تھی، تو ہم شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں، تو حضور نے فرمایا کہ موسیٰ کے تو ہم زیادہ حقدار ہیں تمہاری نسبت، اور مسلمانوں کو بھی حکم دیا کہ تم بھی اب روزہ رکھا کرو۔ اس کے بعد پھر آپ نے ہر مہینے میں تین روزے رکھنے کا حکم دیا، تو چونکہ اس میں کوئی تفصیلی احکام نہیں تھے اور آیت میں لفظ یہ تھا کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ یہ روزہ فرض کیا گیا تھا ان پر کہ جو تم سے پہلی امتیں تھیں، تو گمان یہ کیا گیا کہ روزے کے ضمن میں اسلام میں بھی تفصیلی احکام وہی ہیں کہ جو یہود کی شریعت کے اندر ہے، یہود کے ہاں یہ معاملہ تھا کہ رات کو جب انسان سو گیا تو اب روزہ شروع ہو گیا، اب نہ ان کے ہاں سحری کا کوئی تصور تھا کہ طلوع فجر سے پہلے کچھ کھایا پیا جا سکتا ہے اٹھ کر، جسے ہم سحری کہتے ہیں، اور نہ یہ کہ اس دوران میں رات کے بقیہ حصے میں کوئی مباشرت ہو سکتی ہے، بلکہ یہ کہ غروب آفتاب پر روزہ ختم ہو گیا اور جب انسان سو گیا تو روزہ شروع ہو گیا، یہ چونکہ ان کے ہاں کے قواعد تھے تو قیاس کیا مسلمانوں نے بھی کہ شاید ہمارے ہاں بھی روزے کا یہی حکم ہے اور یہی اس کے احکام ہیں، اگرچہ اس کی کوئی صراحت حضور کی طرف سے نہیں تھی، کوئی صراحت نازل ہوئی تھی، لیکن ایک گمان کی بنیاد پر بعض صحابہ جو اپنی تباہی کے اوپر یعنی صبر نہیں کر پاتے تھے اور وہ اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت کر لیتے تھے تو ان کے دلوں میں یہ دغدغا رہتا تھا کہ شاید ہم نے غلط حرکت کی ہے، یہ شاید ہم نے روزے کے احکام کی خلاف ورزی کی ہے، تو میں در حقیقت اس دوسرے ویو کو زیادہ قوی سمجھتا ہوں، اس لیے کہ یہ سمجھ لیجئے کہ چند باتیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن مجید میں ذکر ہے کہ ایسا ہوا لیکن اس کے بارے میں تفصیلا ہمیں معلوم نہیں ہے کہ آیا وہ اللہ کے حکم سے ہوا، مثلا
حضور جب مدینہ تشریف لائے تو آپ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ نماز پڑھو بیت المقدس کے رخ کر کے. قرآن مجید میں کوئی آیت اس کی موجود نہیں ہے. اب جو حضور نے حکم دیا تھا اس کے دو امکانات ہیں. ایک تو یہ بھی ہے کہ حضور کو وحی خفی کے ذریعے سے اللہ کا حکم پہنچاؤ اور آپ نے وہ حکم لوگوں کو پہنچا دیا ہو. لیکن وحی جلی یعنی قرآن مجید جو وحی وطلو ہے اس میں اس کا ذکر نہیں ہے. وحی خفی تو اور بھی بہت سی شکلوں میں حضور پر آتی تھی اور وہ سب کی سب قرآن میں شامل نہیں. اور ایک شکل یہ ہو سکتی ہے کہ یہ حضور کا اپنا اجتہاد ہو جسے اللہ نے اون کر لیا. جیسے ہم حدیث کے بارے میں جانتے ہیں کہ حدیث حضور کے قول، حضور کے فعل اور حضور کی تقریر، تین چیزوں پر مشتمل ہوتی ہے. کوئی شے حضور نے فرمائی، یہ بھی حدیث ہے. کوئی کام حضور نے کیا اور اس کی کسی نے رپورٹ کی، کسی صحابی نے دیکھا اور اس کو رپورٹ، یہ بھی حدیث ہے. حالانکہ اس میں حضور کا کوئی قول نقل نہیں ہو رہا، حضور کا ایک عمل نقل ہو رہا ہے. اسی طرح کوئی کام حضور کے سامنے کیا گیا اور حضور نے اس پر منع نہیں کیا، روکا نہیں، نکیر نہیں کی، تو یہ بھی گویا کہ آپ کی طرف سے امپلائڈ ہو گیا کہ یہ سینکشن ہے. یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اسے بھی ایک طرح کی اکنالجمنٹ حاصل ہو گئی کہ یہ چیز بھی منظور ہے. تو یہ تقریر کہلاتی ہے حدیث کی اصطلاح میں، یعنی محمد الرسول اللہ کا قول، عمل اور تقریر. اسی طریقے سے ایک تقریر ہے اللہ کی طرف سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فعل کی. حضور نے ایک کام کیا، اجتہاداً کیا، اپنی ایک سمجھ کے مطابق کیا، اپنی کسی مصلحت کو سامنے رکھ کر، دین کی مصلحت، اس کے اعتبار سے کیا، اور اللہ نے اس کے اوپر نکیر نہیں کی، روکا نہیں، تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقریر ہو گئی، اس کی برقرار رکھا گیا اور یہ گویا کہ اللہ نے اس کو اون کر لیا. تحویل قبلہ کا معاملہ بھی یہی ہے کہ یہ بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کا جو حکم ہے کہ قرآن میں نہیں ہے، تو اب یا تو یہ وحی خفی تھی جس کے بنا پر حضور نے فرمایا، اور یا یہ کہ حضور کا اجتہاد تھا. لیکن وہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضور نے اسے اون کیا ہے وحی جلی کے اندر. وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا الا لنعلم من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ. ہم نے جو اس قبلے پر جس پر آپ تھے ہم نے آپ کو برقرار رکھا، وہ اس حکمت کے تحت کہ امتحان لے لیں ہم لوگوں کا کہ کون ہے وہ لوگ کہ جو رسول کا اتباع کرتے ہیں اور کون ہے وہ کہ جو اپنی ایڑیوں کے بل پیچھے مڑ جاتے ہیں. یعنی جن میں اپنی جاہلی عصبیت تھی اور اہل عرب ہونے کی مناسبت سے مکہ مکرمہ اور بیت اللہ کے ساتھ ان کی ایک والہانہ محبت تھی، اور وہ قبائلی بھی تھی، نسلی بھی تھی، قومی بھی تھی، جن کے اندر یہ عصبیت شدید تھی، اور وہ اب اس بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کو پسند نہیں کریں گے، تو وہ گویا کہ علیحدہ ہو جائیں گے، ان کی چھانٹی ہو جائے گی، معلوم ہو جائے گا کہ وہ رسول کے حکم کی اطاعت نہیں کر رہے بلکہ اپنی جو قدیم ان کی عصبیتیں ہیں، جو ان کی روایات ہیں، جو ان کے قومی شاعر ہیں، وہ ان سے زیادہ متعلق ہیں اور مربوط ہیں. لیکن یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات نہیں ہے. اگر تو حضور نے فرمایا ہوتا اور اس کی خلاف ورزی کر رہے ہوتا صحابہ کرام، تو پھر یہ بات نہ ہوتی کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، بلکہ وہ تو یہ ہوتا کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون اللہ والرسول، جیسے کہ سورہ انفال میں آتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم. اہل ایمان، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت مت کرو. اگر اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کوئی واضح حکم آ چکا ہو تو پھر تو در حقیقت اس کی خلاف ورزی جو معصیت ہے، وہ تو گناہ ہے. اور اس کو صرف یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. یہاں چونکہ الفاظ یہ ہے کہ علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ کے علم میں یہ بات ہے کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، کہ تمہارے اندر کوئی شے یہ کہہ رہی تھی کہ یہ کام غلط ہے جو تم کر رہے ہو، لیکن پھر بھی تم ارتکاب کر رہے تھے. تو یہ اپنے نفس کے ساتھ، اپنے ضمیر کے ساتھ گویا کہ خیانت ہو رہی تھی. اس بنا پر میں اس رائے کو زیادہ وقوی سمجھتا ہوں کہ حضور کا کوئی حکم نہیں تھا، بلکہ یہ کہ لوگوں نے قیاس کیا تھا کما کتب علی الذین من قبلہم، اس کے حوالے سے کہ شاید ہمارے ہاں بھی روزے کے احکام بالکل وہی ہے کہ جو سابقہ شریعت میں تھے، اور چونکہ ابھی وضاحت قرآن مجید میں نازل نہیں ہوئی تھی، لہذا وہ ایک دغدغا سا تھا ان کے دل میں، نہ یقین کے ساتھ معلوم تھا کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے روکا ہے. وہ اگر یہ معلوم ہوتا تو بہت سے ان میں سے اگر کوئی ایسی حرکت کا ارتکاب کر رہے تھے تو ہرگز نہ کرتے، اس لیے کہ وہ سری معصیت ہو جاتی. لیکن یہ کہ چونکہ کوئی صراحت کے ساتھ حضور کی طرف سے یا اللہ کے کسی حکم کے تحت یہ بات نہیں آئی تھی، لہذا ارتکاب بھی کر رہے تھے
اور دلوں میں یہ دغدغا بھی تھا جس کو کہا گیا کہ علم اللہ انکم کنتم تختارون انفسکم. میرے نزدیک یہ تعبیر زیادہ قوی ہے اور ان الفاظ مبارکہ کے ساتھ زیادہ مناسبت رکھتی ہے. بہرحال رمضان کے روزے کو یہود کے روزے سے دو اعتبارات سے بالکل ممیز کر دیا گیا. ایک تو یہ کہ ہمارے ہاں اب روزہ جو ہے وہ طلوع فجر سے لے کر پاؤ پھٹنا جسے ہم کہتے ہیں, جبکہ سپیدہ سحر نمایاں ہو جائے, وہ دھاری سی سفید دھاری نمایاں ہو جائے افق پر, جسے ہم کہتے ہیں پاؤ پھٹنا, کا فلق صبح, یہ فلق جو ہے پھٹ جانا, گویا کہ رات کی تاریکی کا پردہ چاک ہوا ہے اور ایک لکیر سی جو ہے سپیدہ سیاہ سحر جسے کہتے ہیں صبح کا, وہ ظاہر ہو گیا ہے. اس وقت سے شروع ہو کر اور غروب آفتاب تک جہاں سے کہ رات کا آغاز ہو جاتا ہے, یہ ہے روزہ. اور اس کے دوران کھانے پینے پر بھی پابندی ہے, اس کے دوران مباشرت پر بھی پابندی ہے, یہ ساری پابندیاں روزے کے اس عرصے کے دوران رہیں گی. البتہ رات پوری کی پوری اس سے مستثنا ہے, اس لیے کہ جیسے ہی سورج غروب ہوا روزہ ختم ہو گیا, اب کھانا پینا بھی مباح ہے, جائز ہے. اسی طریقے سے پوری رات کے دوران اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت بھی جائز ہے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. بلکہ خاص طور پر سحری کا تو پھر حدیث میں خصوصی حکم دیا گیا, تسحروا فإن فی السحور برکۃ, سحری ضرور کیا کرو, یہ بات امر ہے, گویا کہ یہ ایک طرح سے الامر للوجوب, اور وجوب نہ ہو تو استحباب تو لازمن ثابت ہو جاتا ہے امر سے کہ مستحب یہ ہے, بلکہ تاکید ہے حضور کی تسحروا فإن فی السحور برکۃ. اور یہ بھی فرمایا گیا کہ ہمارے اور یہود کے روزے کے مابین جو حد امتیاز ہے وہ یہ سحری ہے, تو سحری کے وقت یعنی طلوع فجر سے پہلے اٹھ کر کچھ کھانا پینا یہ گویا کہ مسنون ہے, بلکہ ایک اعتبار سے کہنا چاہیے مؤکد ہے, اس لیے کہ حضور نے اس کے لیے صیغہ جو ہے امر کا استعمال کیا ہے. تو ایک رات کے دوران تعلق زن و شو اس کے اوپر پابندی کوئی نہیں, اور دوسرے یہ کہ صبح کے وقت طلوع فجر سے پہلے کچھ کھا لینا پینا جو ہے اس کے اوپر بھی کوئی پابندی نہیں. تو یہ ہے در حقیقت اس پوری آیت کا مفہوم. اب اس میں اگر لفظوں کے بارے میں ہم جائیں گے تو احل لکم لیلۃ الصیام رفث الى نسائکم, رفث کہتے ہیں کوئی بھی شہوت کا کی بات, شہوت کے انداز میں کوئی بھی بات ہو, وہ عربی زبان میں رفث آتا ہے. لیکن یہ کہ اس میں یہاں پر جو کنایا ہے وہ باقاعدہ جسے ہم مباشرت کہتے ہیں, تعلق زن و شوق, وہ مراد ہے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, یہ بہترین استعارہ ہے. شوہر اور بیوی کے مابین کوئی پردہ نہیں ہے, جیسے میرا جسم اور میرا لباس ہی تو در حقیقت پردہ ہے, میرے لباس اور میرے جسم کے مابین کوئی پردہ نہیں ہے. اسی طریقے سے گویا کہ شوہر اور بیوی جو ہیں وہ اتنے ایک دوسرے کے ساتھ قریب ہیں, اور ایک اعتبار سے اور بھی اس میں معنویت ہے کہ در حقیقت یہ زوجین جو ہیں وہ ایک دوسرے کی عفت و عصمت کے محافظ بن جاتے ہیں. جیسے یہ ہمارا لباس ہے جو ہمیں دھوپ سے بچا رہا ہے یا اور اثرات جو ہیں ماحول کے اس سے ہمیں بچا رہا ہے, ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے کسی کو بیوی دی ہوئی ہے تو گویا کہ اس کے پاس اپنی جو اس کی جنسی خواہش اس کو پورا کرنے کا ذریعہ موجود ہے, تو وہ بے راہ روی سے بچتا ہے. عورت ہے, شوہر والی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے بھی اپنی عصمت و عفت کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ اسے شوہر کی نعمت عطا کی ہوئی ہے. تو ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, علم اللہ انکم کنتم تختارون انفسکم فتاب علیکم. تو یہ میں عرض کر چکا ہوں, اس سے مراد یہ کہ تم سمجھ رہے تھے کہ یہ گناہ ہے, حالانکہ یہ گناہ نہیں تھا, لیکن یہ کہ تمہارے گمان کی وجہ سے تمہارے ضمیر جو ہے وہ آلودہ ہو رہے تھے. اس کے اندر جو گناہ کا ایک اثر انسان کے اوپر پڑتا ہے, ایک تو یہ کہ گناہ کے کچھ خارجی اثرات ہیں, ایک یہ کہ گناہ کا اثر جو ہے انسان کے باطن پر پڑتا ہے. جیسے حضور نے فرمایا کہ جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک داغ لگ جاتا ہے, سیاہ دھبا. اب یہ وہ باطنی اثر ہے, تو ظاہر بات ہے کہ کوئی شے جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ شاید غلط ہے, ممنوع ہے, لیکن کر رہے ہیں, تو اس کا داخلی اثر تو آپ پر ہو گیا کہ آپ کے ضمیر کے اندر جو ہے وہ آلودگی پیدا ہو گئی, آپ کے دل کے اوپر وہ دھبا لگ گیا. علم اللہ انکم کنتم تختارون انفسکم فتاب علیکم, تاب علیکم, تمہاری توبہ قبول فرمائی, یعنی یہ کہ تم پر عنایت فرمائی, نظر کرم سے تمہیں دیکھا, وعفا عنکم, اور جو کچھ اب تک ہو چکا ہے عدم وضاحت کی وجہ سے اس پر تمہیں معاف بھی کر دیا. فلان باشروہن, تو اب تم ان کے ساتھ مباشرت کر سکتے ہو, تمہارا تعلق زن و شو جو ہے اس میں کوئی قدغن نہیں ہے راتوں کے دوران. وابتغوا ما کتب اللہ لکم, تلاش کرو جو کچھ بھی اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. اس کے ایک معنی تو جو کیے گئے ہیں سب کے نزدیک متفق علیہ, وہ تو اولاد ہے,
یہ جنسی تعلق جو ہے مباشرت ہے شوہر اور بیوی کی، اس کا ایک حاصل ہے اولاد جو اللہ تعالیٰ نے کسی کے لیے لکھ دی ہے اس کے حصول کے لیے، جیسے اللہ نے آپ کے لیے رزق معین کیا ہوا ہے لیکن آپ اس کے لیے محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، چاہے کھیت میں ہل چلاتے ہیں، چاہے دفتر میں جا کر کام کرتے ہیں، لیکن یہ ابتغاء ہے، یہ آپ تلاش کر رہے ہیں اللہ کے رزق کو۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، نماز جمعہ کے بارے میں فرمایا گیا جب نماز ادا ہو چکے تو تم زمین میں پھیل کر اللہ کے فضل کو تلاش کر سکتے ہو، تو اگرچہ وہ اللہ کا فضل تمہارے لیے معین ہے، طے شدہ ہے، لیکن تلاش تم کرتے ہو۔ اسی طرح اللہ نے تمہیں جو اولاد دینی ہے اللہ کے علم میں تو طے ہے، لیکن یہ کہ اس کے لیے یہ تعلق زن و شوہر، یہ رشتہ ازدواج جو اللہ نے ذریعہ بنایا، لیکن میرے نزدیک اس میں ایک اور شے بھی شامل ہے، صرف اولاد نہیں بلکہ ایک تسکین جو حاصل ہوتی ہے اس فعل کے ذریعے سے، اس لیے کہ قرآن مجید میں دوسرے مقام پر فرمایا گیا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، یہ جو ایک تعلق ہے اس سے انسان کو اس کے اعصاب کے اندر ایک تسکین کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، تو یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک عطیہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کے لیے ایک خیر کی بات ہے جو اللہ نے رکھی ہے۔ مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ، اللہ نے تمہارے لیے اس فعل کے اندر یہ تسکین بخش پہلو رکھ دیا ہے، تو حاصل کرو، تلاش کرو۔ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا، اب یہ سحری کا حکم آ گیا، کھاؤ پیو، حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ، یہاں تک کہ تمہارے لیے واضح ہو جائے، نمایاں ہو جائے رات کی سیاہی کے مقابلے میں صبح کا سفید دھاگا۔ اب یہاں لفظ خیط آیا ہے تو اس کو ایک صحابی نے اس کے لفظی معنی پہ محمول کیا کہ اپنے پاس اپنے تکیے کے نیچے دو دھاگے رکھ لیے، ایک سفید ایک سیاہ، اور وہ منتظر رہتے تھے کہ جب اتنی روشنی ہو جائے کہ سفید اور سیاہ کو میں ان میں تمیز کر سکوں تو گویا کہ اب یہ سحری کے اختتام کا وقت آیا ہے۔ حضور نے فرمایا یہ مراد نہیں ہے، مراد اصل میں یہ ہے کہ سپیدہ سحر نمایاں ہو جائے، جس کو ہم پاؤں پھٹنا کہتے ہیں، کہ یہ لکیر جو ہے چونکہ وہ ایک لکیر کی شکل میں آتی ہے تو خیط کا لفظ اسے کہا گیا ہے، کہ یہ سیاہ دھاری جو ہے رات کی اس سے صبح کی سفید دھاری جو ہے وہ نمایاں ہو جائے۔ ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر یہ کہ روزے کو پورا کرو، اب اس کی ساری پابندیاں جو ہیں، تعلق زن و شوہر پر بھی پابندی ہے، کھانے پینے پر بھی پابندی ہے، اور بھی پابندیاں ہیں، کوئی لغو بات نہ ہو، گالم گلوچ نہ ہو، جب کہا جاتا ہے کہ اگر تم سے کوئی شخص جھگڑنا چاہے تو بھی کہہ دو بھائی میں روزے سے ہوں، میں اس وقت آپ کی اس بات کا کوئی جواب نہیں دے سکتا، تو یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں، اخلاقی پابندیاں بھی ہیں، اور یہ تو قانونی پابندیاں ہیں کہ کھانے پینے پر پابندی ہے اور تعلق زن و شوہر پر پابندی ہے۔ الی اللیل سے اہل تشیع نے یہ نکالا ہے کہ جب رات کہا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ رات کا کچھ نہ کچھ حصہ اس میں شامل ہونا چاہیے، الی اللیل، یہ اصل میں فقہ کی ایک بڑی بحث ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ اپنے ہاتھ دھو لو کوہنیوں تک، الی المرافق، تو اب یہ مرافق جو ہے کوہنی جو یہ حد ہو گئی، غایت ہوئی، تو آیا غایت مغیا میں داخل ہے یا نہیں، یہ فقہ میں بحث ہوتی ہے کہ جب اس کو کہا گیا یہاں تک دھو تو آیا اس کو بھی دھونا ضروری ہے یا یہاں تک اس کے نیچے نیچے تک دھو لیا تو کافی ہو جائے گا، تو ہمارے ہاں وضو کے معاملے میں تو یہی ہے کہ یہ غایت مغیا میں شامل ہے، یعنی یہ کہ کوہنیوں کو بھی دھونا ہوگا بازوؤں کے ساتھ، اور یہ کہ اسی طریقے سے ٹخنوں کو بھی دھونا ہوگا پاؤں کے ساتھ، لیکن یہاں جو ہے روزے کے معاملے میں اہل سنت کے نزدیک رات کا آغاز جو ہے وہ در حقیقت روزے کا اختتام ہے، اور رات کا آغاز جو ہے وہ غروب شمس ہے، سورج کا غروب ہو جانا۔ بہرحال اس میں اہل تشیع یہ سمجھتے ہیں کہ رات کا تھوڑا سا حصہ اس میں بھی شامل ہونا چاہیے، لہذا وہ 5-7 منٹ دیر کرتے ہیں، وہ آپ کے علم میں ہے۔ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، یہ اضافی پابندی اب ہے اعتکاف کی، گویا کہ اس آیت میں رمضان مبارک سے متعلق اب ساری باتیں جمع ہو گئی۔ یہ مسنون اعتکاف آپ کو معلوم ہے کہ 21ویں شب سے شروع ہوتا ہے، 20ویں روزے کا افطار جو ہے وہ آدمی جا کر اعتکاف میں داخل ہو کر وہ افطار کرتا ہے، اور پھر چاند کے طلوع ہونے کے بعد، عید کا چاند دیکھنے یا اس کی اطلاع مصدقہ آنے کے بعد ہی وہ شخص پھر اسے اعتکاف سے باہر نکلتا ہے۔ یہ عرصہ جو ہے اعتکاف مسنون، اگرچہ ایک نفلی اعتکاف بھی ہوتا ہے، آپ تھوڑی دیر کے لیے 2 گھنٹے کی نیت کر کے مسجد میں داخل ہو جائیں، وہاں بیٹھیں، اللہ کا نام لیں، حکم تلاوت کریں، قرآن پڑھیں، ٹھیک ہے، یہ 2 گھنٹے آپ نے اعتکاف میں بسر کیے، لیکن یہ کہ یہ مسنون اعتکاف نہیں کہلاتا، یہ نفلی اعتکاف ہے۔ اس لیے کچھ لوگ کہتے ہیں جو ذرا دین کے معاملے میں آپ کو کافی ایسی سہولتیں بھی بہم پہنچاتے ہیں کہ ایک جو ثواب ہے وہ خامخواہ بھی حاصل ہو جائے بغیر کسی اضافی آپ کی محنت کے،
کہ جب بھی مسجد میں داخل ہو نماز کے لیے اعتکاف کی نیت کر لو. تو یہ درحقیقت یہ میرے نزدیک جو ہے ذرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرنا کہ جو مناسب نہیں ہے. اعتکاف جو نفلی ہوگا وہ بھی یہ ہوگا جبکہ آپ اسی اعتکاف کی نیت سے مسجد میں جا رہے ہو. یہ نہیں کہ جا تو رہے ہیں نماز مغرب پڑھنے کے لیے لیکن اس کے ساتھ ہی صرف اعتکاف کا اضافی ثواب حاصل کرنے کے لیے نیت بھی اعتکاف کی کر لی جائے. بہرحال یہ میرے ذوق کے اوپر جو ہے گراں گزرنے والی بات ہے لیکن علماء اس کو جائز کہتے ہیں. لیکن اعتکاف مسنون وہ ہے جو میں عرض کر چکا. اس دوران میں راتوں میں بھی یہ پابندی ہے کہ یہ مباشرت نہیں ہوگی, کوئی تعلق زن و شو نہیں ہوگا. یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی اہلیہ مسجد میں آ کر کوئی مشورہ کرنا ہو, بات چیت کرنی, اس پہ ملاقات کے اوپر پابندی نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ مباشرت نہیں ہوگی. تلک حدود اللہ فلا تقربوها, یہ اللہ کے حدود ہیں تو تم ان کے قریب بھی نہ پھٹکو. قرآن مجید میں حدود اللہ کے ساتھ یہ دو طرح کے الفاظ آتے ہیں, فلا تعتدوها اور فلا تقربوها. ایک تعتدو ہے, اعتداء ہے, یعنی پھلانگ جانا, یہ اللہ کے حدود ہیں ان کو مت پھلانگو, ان سے تجاوز نہ کرو, ان کو کراس نہ کرو. اور ایک یہ ہے اور یہ احتیاط کا تقاضا ہے کہ ان سے کچھ فاصلے پر رہو. مبادہ یہ ہے کہ بالکل آخری حدوں کو پہنچ جاؤ تو پھر ذرا سا بھی اگر ذہول ہو جائے, ذرا سا نسیان ہو جائے, ذرا سا کوئی جذبات کے اندر کوئی ایک اٹھان پیدا ہو, کوئی ابھار پیدا ہو جائے تو آدمی جو ہے وہ جلدی سے کراس کر جائے. تو ہونا یہ چاہیے کہ ذرا کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس, جسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں, تھوڑا سا فاصلے پر رہو. حضور نے اس کو ایک حدیث سے بیان کیا ہے کہ الا ان لکل ملک حک, ہر ہمن, ہر بادشاہ کی ایک محفوظ چراگاہ ہوتی ہے. وہ ایک علاقہ ہوتا تھا جس میں بادشاہ کے اپنے مویشی چر سکتے تھے, عام رعایا کے مویشی نہیں جا سکتے تھے, یہ محفوظ چراگاہ ہے, ہما ہے. اب آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی گڈریا اپنے جو بھی گلہ ہے اس کا, بھیڑوں بکریوں کا, وہ بالکل اس چراگاہ کے عین سرحد تک لے جائے گا تو اس کا اندیشہ ہے کہ کوئی بھیڑ یا بکری چھلانگ لگائے اور بادشاہ کی ہما میں داخل ہو جائے تو پکڑا جائے گا, اب اس کا جو ہے وہ مجرم ثابت ہو جائے گا. لہذا ذرا اس ہما جو ہے اللہ تعالیٰ کی ہبا ہے, اس کے محارم, جن چیزوں کو اس نے حرام کر دیا ہے. اللہ وَإِنَّ حِبَ اللَّهِ مَحَارِمَهُ, اللہ کی یہ محفوظ چراگاہ کے مانند ہے, اس میں تمہیں داخل نہیں ہونا ہے. لیکن جیسے کہ اگر کوئی گڈریا اپنا گلہ لے جائے گا بالکل قریب تو اندیشہ ہے کہ کوئی بھیڑ بکری کوئی اور جانور جو ہے وہ پھلانگ کر چلی جائے اس میں, اسی طرح اگر تم بھی بالکل قریب پہنچ جاؤ گے حرام کے تو یہ ہے کہ اس کا اندیشہ ہے کہ کسی وقت تم حرام میں ملوث ہو جاؤ. تو کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس, اسی کو یہاں پر کہا گیا ہے, فلا تقربوها, ان سے ذرا فاصلے پر رہو, ان کے بالکل آخری حدوں تک نہ جاؤ. کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون, اسی طرح اللہ تعالیٰ واضح کرتا ہے اپنی آیات کو لوگوں کے لیے تاکہ وہ بچ سکے. اب یہاں یہ تقویٰ جو ہے اپنے اصل لغوی مفہوم میں آ رہا ہے, میں عرض کر چکا ہوں وقا یقی بانی کیا ہے, بچانا, کسی دوسرے کو بچانا. ابتقا یا ابتقا اس کے معنی خود بچنا, تاکہ تم بچ سکو. اب یہ سارے احکام واضح کر دیے گئے, تمہارے سامنے ساری تفاصیل آ گئی, اب اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ کسی شبہ کی بنا پر, کسی مغالطے کی بنا پر, کسی اپنے گمان کی بنا پر تم اپنے نفس کے ساتھ خیانت کرو. اب تو گویا کہ الحلال و بین والحرام و بین, یہ تجھے بالکل واضح ہو چکی ہے کہ یہ جائز ہے اور یہ ناجائز ہے, تاکہ تم بچ, تاکہ وہ بچ سکے, تقویٰ کی روش اختیار کر سکے. اچھا اب دیکھیے چھٹی آیت جو آخری آیت آ رہی ہے اس رکوع کی, اس میں اب ایک بڑا ایسا مضمون بیان ہو رہا ہے جس کا براہ بظاہر کوئی تعلق رمضان کے ساتھ یا روزے کے ساتھ ہے ہی نہیں, بلکہ یہ کہ یہ شریعت کا ایک اور دائرہ ہے کہ حرام خوری سے انسان بچے اور ایک دوسرے کا مال جو ہے وہ کسی حرام طریقے پر ہڑپ نہ کرے. یہ شریعت کا ایک حکم ہے, بہت بڑا حکم ہے, یعنی یہ کہ حفاظت جان حفاظت مال, حرمت جان حرمت مال, ان دونوں ہی کے اوپر در حقیقت انسانی معاشرہ جو ہے اس کے صحت اور اس کی تندرستی کا دار و مدار ہے. لیکن اس آیت کا یہاں آنا اس کے کیا معنی ہے اس پر ہم غور کریں گے. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ, مت کھاؤ اپنے مال آپس میں باطل طریقے پر. دیکھیے اموالکم کہا ہے, یعنی یہ مال جو بھی ہے, کچھ مال میرے پاس ہے, کچھ آپ کے پاس ہے, کچھ کسی اور کے پاس ہے, کچھ کسی اور کے پاس ہے, تو یہ تو ایک تو ہماری انفرادی ملکیت ہوئی, یہ میری انفرادی ملکیت ہے, یہ آپ کی انفرادی ملکیت ہے, یہ اس کی, لیکن قومی اعتبار سے یہ سب ہماری مشترکہ ملکیت ہے, یہ مسلمانوں کا گویا کہ ایک مشترکہ مال ہے. تو تم اس مشترکہ مال میں ایک دوسرے کے مال کو ہڑپ کرنے کے لیے باطل طریقے اختیار نہ کرو. یعنی اب ظاہر بات ہے کہ اگرچہ مال تو تم سب کا ہے, یہ جب اس کا ہے تب بھی مسلمان قوم کا ہے, میرا ہے تب بھی مسلمان قوم کا ہے, تمہارا ہے تب بھی مسلمان قوم کا ہے, تو اموالکم تو ہے یہ سب کے لیے,
لیکن ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، لیکن جب یہ ایک تعین ہو جاتا ہے کہ یہ مال اس کی تحویل میں، ہم یہ کہہ دیں گے اللہ کی طرف سے اس کی امانت میں ہے اس وقت یہ مال، یہ امین ہے، یہ تو کہا گیا نا کہ یہ در حقیقت انسان کے پاس جو کچھ ہے وہ امانت ہے، اصل میں تو مالک اللہ ہے، لہذا وہ اس کے پاس امانت ہے، یہ اس کے پاس، لیکن ایک دوسرے کے پاس جو امانتیں ہیں ان میں باطل طریقے سے دست درازی مت کرو، کہ اس کے پاس جو امانت ہے اللہ کی اس کو تم باطل طریقے سے ہڑپ کرو. اب یہ باطل طریقے پر ہڑپ کرنا چوری سے بھی ہو سکتا ہے، ڈاکے سے بھی ہو سکتا ہے، اور یہ کہ دھوکہ دے کر کاروبار کے اندر دھوکہ دیا جا رہا ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے، اب مال فروخت کیا جا رہا ہے اور اس کی جو ہے خرابی ظاہر نہیں کی، یہ سب باطل میں آ جائے گا. یعنی یہ کہ بالکل جائز طریقے سے جو صحیح ہو، بالکل واضح ہو. اب ظاہر بات ہے بیع و شرع ہے، آپ کہیں کسی دکاندار سے جا کر کوئی شے خریدتے ہیں، اس نے یہ قیمت لی ہے، آپ نے وہ قیمت ادا کی ہے، اور یہ کہ ظاہر بات ہے کہ اس میں اس نے کچھ کمایا ہے. اگر آپ نے جوتا خریدا ہے 200 روپے کا، ہو سکتا ہے اس میں 20 روپے کمائے ہو، لیکن یہ کہ اس نے جائز طریقے سے کمایا ہے، اس نے آپ کو کوئی دھوکہ نہیں دیا، آپ سے فریب نہیں کیا، کوئی جھوٹ نہیں بولا، مال ہے، اور آپ جائیں دوسری دکانوں پر بھی دیکھیں، دیکھ کر تقابل کر کے خرید لیں، تو اس نے آپ سے کچھ حاصل تو کر لیا، آپ کے 20 روپے اس کے پاس پہنچ گئے، لیکن یہ جائز طریقے سے پہنچے، جس کو قرآن مجید کہتا ہے اللہ تکون تجارتن انتراغم، کہ تجارت ہو رضامندی کے ساتھ، اس میں بھی اگر ایکسپلائٹیشن ہو جائے گی، اس میں بھی اگر یہ ہوگا کہ ہولڈنگ ہو جائے اور ایک جو مصنوعی قلت پیدا کر کے قیمتیں بڑھا دی جائیں، یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے. اس میں یہ بھی ہے کہ آپ نے کوئی شے فروخت کی ہے، جیسے کہ دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ گندم بیچ رہا تھا، تو اس وہ جو گندم جو ہے وہ کہیں سیلاب زدہ گندم تھی، اس نے وہ جو سیلاب زدہ تھا نیچے کر دیا، اور جو بہت صاف گندم تھی اسے اوپر کر دیا ڈھیر کے، اب یہ دھوکہ ہو رہا ہے، فریب دیا جا رہا ہے. تو یہ فریب سے، دھوکے سے، چوری سے، ڈاکے سے، جو بھی تم ایک دوسرے کا بال کھا رہے ہو، یہ بات بل باطل ہے، مت کھاؤ. ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل. اور ایک خاص بات کہی جا رہی ہے کہ جو کسی بھی منظم معاشرے میں، ظاہر بات ہے کہ کوئی حکومت ہوتی ہے تو حکام ہوتے ہیں، ان کے کچھ اختیارات ہوتے ہیں، ان اختیارات کو غلط طور پر استعمال کرانے کے لیے انہیں رشوت دینا، ولا تدلوا بها الى الحکام، یہ دلو کہتے ہیں عربی زبان میں ڈول کو، ادلا دلوا، یہ آتا ہے سورہ یوسف میں، حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے جو ایک کنویں میں پھینک دیا تھا، تو پھر جو ایک قافلے کا سکہ جو ہے وہ آگے آیا پانی لینے والا، تو اس نے اپنا ڈول نیچے ڈالا، تو حضرت یوسف نے اس کو پکڑ لیا، اب وہ سمجھ رہا تھا میں پانی کھینچ رہا ہوں، وہ تو آگے حضرت یوسف برآمد ہو گئے، تو اس نے کہا یا بشرا آگا غلام، یہ تو ہمیں ایک بہت بڑی نعمت اور دولت مل گئی، یہ غلام مل گیا، اسے ہم بیچیں گے، پیسے کھڑے کریں گے. تو یہ ادلا دلوا کہتے ہیں، اس نے اپنا ڈول نیچے ڈالا، تدلو بہا، تم اپنے مال کو ڈول کے طور پر استعمال نہ کرو، ال الحکام، حکام تک پہنچنے کے لیے، حکام رسی کے لیے، اپنا مال انہیں تھوڑا سا دو، لتاکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم، تاکہ تم لوگوں کے، دوسرے لوگوں کے کچھ مال کو گناہ کے طریقے پر ہڑپ کر سکو. یہ ہے جو رشوت کا معاملہ ہوتا ہے. اور یہ بات نوٹ کیجئے، عام جو ہمارے ہاں مشہور ہے غلط العام، اس کے بالکل برعکس بات ہے. ہم کہتے ہیں فلاں افسر بڑا راشی ہے. راشی عربی زبان میں کہتے ہیں رشوت دینے والے کو، لینے والے کو نہیں. راشی وہ ہے جو رشوت دیتا ہے. الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، حضور کی جو حدیث ہے، رشوت دینے والا اور رشوت قبول کرنے والا، یہ دونوں جہنمی ہیں. ہمارے ہاں راشی کا لفظ آتا ہے رشوت خور کے لیے، حقیقت میں یہ راشی کا لفظ ہے رشوت دینے والے کے لیے. اور کسی معاشرے میں رشوت جو عام ہوتی ہے وہ اسی طرح سے ہوتی ہے کہ پہلے لوگ حاکموں کو خوگر بناتے ہیں رشوت کا، ان کے منہ کو یہ خون لگا دیتے ہیں، اور وہ اس لیے، اب آج کل یہ ہوتا ہے کہ حکومت کا کچھ حق ہے، اسے ٹیکس آپ سے وصول کرنا، یہ اس کا حق ہے، آپ اس کا حق ہڑپ کرنے کے لیے آپ نے آئی ٹی او کو رشوت دے دی، اس لیے کہ آپ نے اگرچہ یہ نہیں کسی اور آدمی کا، کسی اور شہری کا حق تو نہیں مارا، لیکن حکومت کا حق مار لیا. یا یہ کہ کوئی مقدمہ ہے کسی جگہ پر اور کوئی قاضی ہے، اور آپ نے اس کو، اس سے اپنے حق میں فیصلہ لینے کے لیے اور کسی دوسرے کی زمین کا کوئی ٹکڑا یا کوئی اور شے ہڑپ کرنے کے لیے اسے رشوت دے دی. تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ پھر جب یہ رشوت کا خون لگ جاتا ہے منہ کو، تو پھر وہ آپ کو آپ کا جائز حق بھی نہیں دیتے جب تک کہ آپ کچھ نہ کچھ ان کو دینا دے. جیسا کہ ہمارے ہاں ہو گیا ہے کہ لوگ پوچھتے بھی ہیں کہ صاحب کوئی کام ہمارا جائز حق ہے، وہ ہمارا بالکل حق ہے، ہم کسی اور کا حق نہیں مار رہے، نہ کوئی حکومت کے
جو محاصل ہیں جو اس کے ٹیکسز ہیں ان سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، بجلی کا کنیکشن لگوانا ہے، وہ بات آگے چلتی ہی نہیں جب تک رشوت نہ دی جائے، وہ اس لیے کہ اب ان کے منہ کو رشوت لگ چکی ہے۔ لیکن اصل میں رشوت کا عادی بناتے ہیں لوگ خود حکام کو، ان کے منہ کو یہ خون لگا دیتے ہیں تاکہ لوگوں کا مال جو ہے وہ ہڑپ کریں، اور کسی طریقے سے، چاہے وہ مال حکومت کا ہے، اگر ٹیکسز کا معاملہ تو حکومت کا حق ہڑپ کر رہے ہیں، اور اگر کسی اور کا مال ہے تو اس کو ہڑپ کر رہے ہیں۔ تو یہ جانتے بوجھتے کہ یہ چیز جو ہے غلط ہے، بری ہے، خراب ہے، تم یہ حرکت مت کرو۔ یہ تو اس آیت کا یوں سمجھیے کہ خاص کے اعتبار سے مفہوم ہو گیا۔ اب ربط پر غور کیجئے، ربط یہ ہے کہ سب سے پہلی آیت بھی ختم ہوئی تھی لفظ تقویٰ پر، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اہل ایمان، تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا جیسے تم سے پہلے لوگوں پر کیا گیا تھا، امتوں پر کیا گیا تھا، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے۔ پھر پانچویں آیت ختم ہوئی لعلہم یتقون، تاکہ ان میں تقویٰ ہو، وہ بچ سکے۔ اب اس میں ایک عملی سوال پیدا ہوتا ہے کہ تقویٰ کا معیار کیا ہے، تقویٰ کا لٹمس ٹیسٹ کون سا ہے، کیسے معلوم ہوگا کہ تقویٰ ہے یا نہیں ہے؟ آپ ظاہر بات ہے کہ کوئی چیز ایسیڈک ہے یا الکلائن ہے اس کا فیصلہ کرتے ہیں لٹمس پیپر کے ذریعے سے، وہ نیلا جو ہے سرخ ہو گیا یا سرخ جو ہے وہ نیلا ہو گیا تو معلوم ہو گیا یہ ایسیڈک ہے اور یہ الکلائن ہے۔ لیکن یہ ہے کہ کیسے معلوم ہوگا کہ تقویٰ ہے کیا؟ تو یہاں اگرچہ ہمارے تصورات میں تو کچھ مظاہر ہیں، خاص لباس ہے، خاص وضاقتہ ہے، داڑھی رکھی ہوئی ہے، لباس جو ہے شلوار ہے، پاجامہ ہے، وہ تخنے سے اونچا ہے، یا کوئی نہ کوئی عمامہ بھی سر پر باندھا ہوا ہے، جو بھی ہے ایک وضاقتہ ہے مذہبی لوگوں کی۔ تو ہمارے ذہنوں میں تقویٰ کی تصویر یہ ہے، جیسا کہ ہم دیکھ چکے ہیں آیت البر میں، لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ، یہ پوری آیت ذہن میں رکھیے، اور آخر میں ختم ہوئی اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون۔ متقی تو یہ ہوتے ہیں جن کا یہ کردار ہے جو آیت البر کے اندر تفصیل کے ساتھ بیان ہو گیا۔ تو یہاں پر فرمایا گیا کہ اس میں جو سب سے زیادہ لٹمس ٹیسٹ ہے وہ در حقیقت عقل حلال ہے۔ اگر عقل حلال ہے تو تقویٰ ہے، اگر نہیں ہے تو تقویٰ نہیں۔ یہ نوافل سے نہیں ہے کہ آپ خوب نمازیں پڑھتے ہیں، خوب روزے رکھتے ہیں اور حرام خوری کر رہے ہیں، اگر حرام خوری ہے تو پھر تقویٰ نہیں، تقویٰ کی نفی ہے۔ گویا کہ لٹمس ٹیسٹ جو ہے تقویٰ کا وہ یہ ہے کہ انسان اپنے پیٹ میں اور اپنے بال بچوں کے پیٹ میں لقمہ حرام نہ ڈالے بلکہ صرف حلال پر اکتفا کرے۔ یہ ہے اس کا ربط کے در حقیقت تقویٰ جو مقصود ہے روزے کی عبادت کا، لعلکم تتقون، اور یہ سارے احکام جو تمہیں دیے جا رہے ہیں اس کا مقصود یہ ہے لعلہم یتقون۔ تو اس کے لیے تمہارے سامنے ایک معیار رہنا چاہیے کہ وہ معیار کیا ہے، عقل حلال۔ حرام خوری اگر ہے تو تقویٰ نہیں۔ جس کے لیے کہ سب سے زیادہ جو لرزا دینے والی حدیث ہے وہ یہ ہے کہ حضور نے تذکرہ کیا ایک شخص کا، اشخصہ اغبرا یطیل السفر، بڑا لمبا سفر کر کے آیا ہے حج کے لیے یا عمرے کے لیے، اور اس کے جو احرام باندھا ہوا ہے غبار آلود ہے، بال جو ہے اس کے اندر بھی گردا ہے، اٹا ہوا ہے، اس کا سر جو ہے سر کے بال اٹے ہوئے ہیں گردے سے، اور وہ آ کر بعد ہاتھ اونچے کر کے یمد یدہ الی السماء، یا رب، وہ اللہ کو پکار رہا ہے، پروردگار پروردگار، فانا یستجاب لذالک، اس شخص کی دعا قبول کیسے ہو، ہی نہیں سکتی۔ ومطعمہ حرام وملبسہ حرام ومشربہ حرام وغذی بالحرام، جبکہ اس کا کھایا ہوا حرام کا، اس کا پیا ہوا حرام کا، اس کا پہنا ہوا جو ہے احرام کے جو تولیہ قیمتی اس نے خریدے ہیں وہ بھی حرام کی کمائی سے، اور اسی طریقے سے اس کا جسم جو بنا ہے تن و توش وہ بھی حرام کی کمائی سے۔ تو گویا کہ قبولیت دعا کے جو تمام ہو سکتے ہیں عوامل وہ سب جمع ہو گئے۔ ایک سفر کی حالت میں انسان کی دعا قبول ہوتی ہے، اس طرح سے انسان جو ہے ایک عاجزی کی کیفیت میں ہو کہ اس کا سر بھی جو ہے گرد آلود ہے اور لباس جو ہے وہ بھی گردے سے اٹا ہوا ہے، لمبا سفر کر کے آیا ہے، خرچ کر کے آیا ہے، بیت اللہ میں ہے، یا یہ کہ وہ پہنچا ہوا ہے جبل الرحمہ پر اور کئی گھنٹے ہو گئے اسے، دو گھنٹے سے اس نے ہاتھ پھیلائے ہوئے، لوگ کھڑے رہتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، ہاتھ شل ہو جاتے ہیں، بعض لوگ جو ہے ان کے لیے تو ممکن نہیں ہوتا، لیکن بہت سے لوگ ہیں جو مسلسل ہاتھ کو اٹھائے رکھتے ہیں۔ لیکن اگر وہ حرام خوری ہے تو یہ ساری چیزیں جو ہے جس کو آپ کہتے ہیں کہ ملٹی پلائڈ بائی اے بگ زیرو، اٹ بیکم زیرو، وہ سارا کا سارا معاملہ ایک بڑے زیرو سے ضرب کھا کر وہ زیرو ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہے اصل میں اس آیت کا، یہ نظم کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے، اور وہ یہ ہے کہ تقویٰ کا معیار ہے عقل حلال۔
اب اس کے بعد جو 24واں رکوع شروع ہو رہا ہے جس کی کہ ہم نے اکثر و بیشتر آیات پڑھ لی ہیں, تو آخری آیت لے گئی ہے, وہ بہت طویل ہے. یہاں پہلے تو ربط دیکھ لیجئے کہ اب یہاں اصل میں تو ذکر شروع ہونا ہے حج کا, یہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, چنانچہ پہلی آیت جو یہاں پہ آ رہی ہے دو آیتیں وہ حج کے ضمن میں ہی ہیں, لیکن اس کے درمیان میں فوراً قتال کا حکم آ گیا اور اس کے ربط جو ہے دونوں سے جڑ جائے گا, اس لیے کہ در حقیقت قتال فی سبیل اللہ کا جو پہلا ٹارگٹ تھا, پہلا آبجیکٹو وہ یہی تھا کہ بیت اللہ کو مشرکین کے تسلط سے آزاد کرایا جائے. یہ بیت اللہ جو حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے جس کی تعمیر کی تھی تو خدا واحد کی عبادت کے لیے, ربنا لیقیم الصلاۃ, تاکہ اے اللہ تیرے لیے یہاں پر نماز قائم کی جائے. اس کے لیے جو کہا گیا تھا کہ اذن فی الناس بالحج, اب اس کے لیے حج کی بھی تم ندا لگاؤ, پکارو لوگوں کو. تو یہ تو توحید کا مرکز تھا جس کو کہ 360 بت رکھ کر شرک کا اڈا بنا دیا گیا اور مشرکین اس کے متولی بن کر بیٹھے ہوئے ہیں, اور اہل ایمان کے لیے وہ اب جانا وہاں پہ جو ہے وہ ممنوع ہے, وہ جا نہیں سکتے, نہ حج کر سکتے ہیں نہ وہ عمرہ کر سکتے ہیں, ان کے لیے پابندیاں ہیں. تو گویا کہ اب جب کہ حضور کو اور مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ عطا فرما دی, ایک بیس جسے ہم کہتے ہیں, کسی بیس سے ہی در حقیقت کوئی آفینسو لانچ ہوتا ہے, پہلے کوئی قاعدہ ہو, کوئی بیس ہو, پھر اس سے آگے جو ہے آپ کو اقدام کریں گے. وہ بیس اللہ نے مدینے میں عطا کر دیا. تو اب قتال, اور قتال کا پہلا ہدف جو ہے وہ یہی ہے کہ بیت اللہ کو لبریٹ کرایا جائے اور یہ جو ارض حرم ہے اسے مشرکین کے تسلط سے آزاد کرایا جائے. اس حوالے سے حج کے ذکر سے پہلے ہی, بلکہ کہنا چاہیے اصل مناسی کے حج کے ذکر سے پہلے قتال کا حکم آ گیا, اور اس کا سابقہ رکوع سے تعلق یہ ہے جو میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ عرب صوم سے جو واقف تھے وہ اس اعتبار سے کہ وہ اپنے گھوڑوں کو روزہ رکھوایا کرتے تھے, انہیں بھوک اور پیاس کا اور دھوپ کی شدت برداشت کرنے کا عادی بناتے تھے. تو اسی سے لفظ لیا ہے قرآن مجید نے یہ صوم, تو گویا کہ تمہیں بھی اب قتال کے لیے تیاری کرنے کے لیے یہ تمہیں مشقت کرائی گئی ہے کہ تم پورے پورے دن جو ہے بھوک اور پیاس کو برداشت کرو اور یہ سختیاں جھیلو. تو گویا کہ اس سے بھی ایک ربط ہے کہ یہ صوم کے احکام کے ختم ہوتے ہی فوراً اب یہاں پر قتال کا حکم آ رہا ہے, بلکہ اس کے اندر آغاز کر دیا گیا ہے حج کے ذکر کا, اگرچہ مناسک حج جو ہے وہ ان چھ آیتوں کے بعد آئیں گے. فرمائے یسلونک اہلہ, اہلہ جمع ہے ہلال کی, ہلال کہتے ہیں جو نیا چاند ہوتا ہے, پہلی تاریخ کا چاند وہ ہلال ہے. تو اہلہ کے بارے میں اب تین آ رہا ہیں, ایک رائے یہ ہے کہ یہ ہلال جو ہے یہ ایک ہلال, لیکن یہ کہ ہر مہینے آنے والے ہلال جو ہے تو گویا کہ اس لیے جمع آ گئی ہے. ایک رائے یہ کہ اہلہ جو ہے اسی ہلال کی جو گھٹتی بڑھتی صورتیں ہیں, یہی ہلال بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے, پورا چاند ہو گیا پھر گھٹنا شروع ہوا گھٹنا شروع ہوا, پھر وہ یہ کہ پھر وہی حتیٰ عاد اقل اردونی قدیم, جیسے وہ پہلی شب کا چاند تھا ویسے ہی آخری جو چاند ہے وہ بھی ویسا ہی رہ گیا. تو اس کو گھٹنے بڑھنے والی صورتوں کو اہلہ کہا گیا ہے. لیکن ایک رائے جو خاص طور پہ مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے بیان کی ہے, مجھے اس میں بہت وزن معلوم ہوا, وہ یہ کہ یہاں در حق الاہلہ ہلال جو ہے وہاں پہ عرب میں کسی مہینے کے لیے بھی آتا تھا, جیسے لیل کا لفظ آتا تو رات دن کے لیے آتا ہے, سب علیال ان مسمانیت ایام, لیکن یہ کہ کہیں ایسا بھی ہوتا ہے صرف وہ راتوں کا ذکر ہوتا ہے, لیکن یہ کہ اسی طریقے سے ہلال سے مراد در حقیقت مہینہ ہوتا ہے. اور ان کا خیال یہ ہے کہ یہاں در حقیقت اشہر حرم کے بارے میں سوال کیا گیا تھا کہ یہ جو حرام مہینے ہیں, اب قتال کا حکم اگر آ رہا ہے اور قتال کے حکم کے ضمن میں اگر کہیں مسئلہ آ جائے کہ اشہر حرم کی حرمت جو ہے وہ پامال ہونے کا اندیشہ ہو تو کیا کیا جائے, یا اسی طریقے سے حرم کی سرزمین ہے کہ وہاں پر قتل و غارت جو ہے ممنوع ہے, حرم کا علاقہ ہے, اگر اسی قتال کے ضمن میں کوئی ایسی نوبت آ جائے کہ وہاں اقدام کرنا پڑے مجبوراً تو اس کا کیا حکم ہوگا, آیا یہ حرمتیں ہر حال میں برقرار رہیں گی, کوئی بھی اس کو جو ہے اس کے معاملے میں کوئی ایکسیپشن کوئی استثناء نہیں ہے, یا یہ کہ اس کے اندر کوئی استثناء ہے. کیونکہ یہ واقعہ بھی ہو گیا تھا, بالفعل یوں سمجھ لیجئے اس کے پس منظر کو جاننے کے لیے, کہ در حقیقت ایک ہے اذن قتال ایک ہے حکم قتال, ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اذن قتال جو ہوا ہے وہ سورہ حج کی آیت سے ہوا ہے, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر, اور اس آیت میں یقاتلون تو ہے وہ عام قرات ہے, امام عاصم کی جو قرات ہے وہ یہی ہے حفظ کی روایت سے, لیکن ایک روایت یہ بھی ہے یقاتلون بانہم ظلموا, اجازت دی گئی ان لوگوں کے لیے جو اب قتال کر رہے ہیں
اس بنا پر کے اوپر ظلم کیا گیا. اور ایک روایت یہ ہے جو میں نے عرض کیا, عام طور پر جو ہمارے ہاں معروف ہے, یقاتلونا, جن پر جنگ ٹھونس دی گئی ہے ان پر ظلم کیا گیا ہے, تو اس لیے اب ان کے ہاتھ کھولے جا رہے ہیں. یعنی مکے میں تو ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, کفو ایدیکم, اپنے ہاتھ بندھے رکھو. اگرچہ اس کے بارے میں بھی وہی بات ذہن میں رکھیے کہ یہ الفاظ کسی مکی صورت کے اندر موجود نہیں ہے, بلکہ سورہ نساء میں آئے ہیں. کہ ذرا خیال کرو, ایک زمانہ وہ تھا جب تم سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ رو کے رکھو, بندھے رکھو, کوئی جوابی کارروائی نہ کرو. وہ بھی معلوم ہوتا ہے اب دو ہی امکانات ہیں کہ حضور نے حکم دیا تھا. اب حضور نے حکم دیا تھا تو دو امکانات ہیں, یا تو اپنے اجتہاد کے بنیاد پر دیا تھا جسے اللہ نے اون کر لیا, تقریر اللہ کی طرف سے ہو گئی, برقرار رکھا اللہ نے اسے, اور یا یہ ہے کہ اللہ نے بذریعہ وحی خفی حضور کو کہا کہ اپنے ساتھیوں کو آپ یہ حکم دے دیجئے. لیکن یہ ہمیں معلوم ہے کہ صحابہ کرام کو مکی دور میں یہ حکم حضور کی طرف سے ملا کہ چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں, تمہیں زندہ آگ میں جلا دیا جائے, تمہیں شہید کر دیا جائے, لیکن تم جوابی کارروائی نہیں کرو گے. اس پر میں نے تفصیلی بحث کی ہے منہج انقلاب نبوی میں, اور میرے نزدیک تو یہ بڑا فیصلہ کن ہے در حقیقت اقدام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور اس کے ذریعے سے بڑے دور رس نتائج نکلے ہیں, لیکن اس کے پر گفتگو کا یہ موقع نہیں ہے. تو یہ نوٹ کر لیجئے کہ اذن قتال تو آ گیا تھا سورہ حج میں, اور سورہ حج وہ ہے جس کے بارے میں یہ اختلاف بھی ہے کہ آیا یہ مکی ہے یا مدنی ہے. میرے نزدیک وہ مکی ہے, لیکن اس کی کچھ آیات مدنی ہیں. بعض آیات کے بارے میں جن میں خاص طور پر یہ حکم قتال بھی ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا مجھے یہ قول بھی مل گیا الاتقان میں, اس کے اندر یہ قول مل گیا کہ یہ اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہے. یہ جو آیت ہے, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا یقول ربنا اللہ ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لہدمت صوامع وبیع وصلوات ومساجد یذکر فیہ اسم اللہ کثیرا وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ الَّذِينَ إِن مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ أَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. یہ پانچ آیات ہیں سورہ حج کی جن کے بارے میں یہ روایت موجود ہے. میرا گمان بھی یہی ہے, میں اسے صحیح سمجھتا ہوں, کہ یہ اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہو رہی ہے, کہ حضور جا رہے ہیں, ابھی مدینے پہنچے نہیں ہیں کہ یہ آیات نازل ہوئی, کہ اب گویا کہ اگلا دور شروع ہو رہا ہے. وہ جو ہاتھ بندھے ہوئے تھے اہل ایمان کے اب کھول دیے گئے. اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. لیکن یہ اذن قتال تو آ گیا تھا, ابھی حکم قتال نہیں آیا تھا. لہذا جب حضور نے, یہ میں بڑی تفصیل سے یہ مباحث بیان کر چکا ہوں منہج انقلاب نبوی میں, جو حضرات چاہیں وہاں اس کو دیکھیں, کہ حضور نے ہجرت کے بعد جب مدینہ میں آپ تشریف لائے ہیں تو یہ ربیع الاول سن ایک میں ہجرت ہوئی. چھ مہینے تو آپ نے کوئی اقدام نہیں کیا, کوئی فوجی مہم نہیں بھیجی, کوئی چھاپے مار دستہ نہیں بھیجا, کوئی غزوہ آپ نے نہیں کیا چھ مہینے. ان چھ مہینوں میں آپ نے تین کام کیے. نمبر ایک, خانہ مسجد نبوی کی تعمیر, مرکز بن گیا. یہ حکومت کا بھی مرکز ہے, یہ تربیت اور تعلیم اور تزکیے کا بھی مرکز ہے, یہ مشاورت کی بھی جگہ ہے, یہ نماز کی بھی جگہ ہے, گورنمنٹ ہاؤس بھی ہے, پارلیمنٹ ہاؤس بھی ہے, اور یہ خانقاہ بھی ہے, اور یہ درسگاہ بھی ہے. لیکن اس کے ساتھ پھر آپ نے دوسرا کام کیا, مہاجرین اور انصار کی مواخات, ایک انصاری ایک مہاجر بھائی بھائی ڈکلیئر کر دیے گئے. تیسرا کام آپ نے کیا کہ یہود کے ساتھ مصالحت کی, اور تینوں کو, تینوں قبیلے جو تھے وہاں پر, بنو قینقاع, بنو نظیر اور بنو قریظہ, ان تینوں کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا جسے میثاق مدینہ کہتے ہیں, اگرچہ آج کل اس کا حوالہ بہت آتا ہے اخبارات میں اور غلط طور سے کوٹ ہوتا ہے. اصل میں میثاق مدینہ کا اصل حاصل یہ تھا کہ جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ, کہ مدینہ کے دفاع کے اعتبار سے ہم اب ایک قوم ہوں گے, یہودی اور مسلمان مل کر. یہ گویا کہ جوائنٹ پیکٹ تھا, جوائنٹ ڈیفنس پیکٹ, کہ جو یہودیوں کے ساتھ حضور نے کیا کہ اگر مکے والے آ کر یہاں مدینہ پر حملہ کریں گے تو یہ صرف اوس اور خزرج ہی نہیں ہوں گے کہ جو دفاع کریں گے, بلکہ یہاں کے تینوں قبیلے بھی دفاع کریں گے. اس میں آپ چاہیں تو چوتھا کام اور ایڈ کر لیجئے جو حضور نے کیا, یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کے نماز پڑھنے کا حکم. اور اس میں بھی گویا کہ ایک طرح کی مصالحانہ روش تھی یہود کے ساتھ, کہ حضور نہیں چاہتے تھے کہ پہلے دن ہی سے یہود کے ساتھ جو ہے کوئی وہ ہمارا معاملہ ٹھن جائے, اور وہ جو ہے ابتدا ہی سے پہلے دن ہی سے بیخ کنی کے اوپر اپنی پوری قوت صرف کر دے. بلکہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو ہمارے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے, تو انہوں نے سوچا کہ یہ کوئی علیحدہ امت ہونے کا دعوے دار نہیں ہے,
یہ تو گویا کہ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں, کیمپ فالوورز ہیں ہمارے, ہمارے ہی متبع ہیں, پیروی کر رہے ہیں. جب ہمارے قبلے کی انہوں نے کی طرف رخ کیا ہے تو گویا کہ یہ تو ہمارے تابع ہو گئے. اس لیے ایک وقت مل گیا, بریدنگ سپیس مل گئی حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیثیت مدینے میں کنسولیڈیٹ کرنے کی. لیکن اس میں آپ نے 6 مہینے سے تازہ نہیں لگایا, 7ویں مہینے سے آپ نے وہ چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کر دیے, حالانکہ ابھی کوئی حکم قتال نازل نہیں ہوا تھا. یہ 8 غزوات اور سرایا ہیں. رمضان سن 1 ہجری میں سریا سیف البحر, شوال سن 1 ہجری میں سریا رابغ, ذی قعدہ سن 1 میں سریا خرار, سفر سن 2 میں غزوہ ابوا یا ودان جس میں حضور بھی تشریف لے گئے تھے, غزوہ اسی کو کہتے ہیں. پھر جو ہے ربیع الاول سن 2 میں ہوا ہے بوات, پھر غزوہ ہوا ہے ربیع الاول سن 2 ہی کے اندر صفوان کا, پھر جماد الاول اور جماد الاخرہ میں ہوا ہے سن 2 میں غزوہ ذی العشیرہ, اور پھر رجب میں ہوا ہے سریہ نخلہ. یہ 8 4 سرایا ہیں, 4 غزوات ہیں, 4 میں حضور خود بھی شریک ہوئے اور 4 جو ہے وہ آپ نے صرف لوگوں کو بھیج دیا, خود شریک نہیں ہوئے. اس وقت اس پر جو ہے وہاں جو ذرا کمزور لوگ تھے مسلمانوں میں سے, جنہیں جانیں پیاری تھی, جس کو ہو جان و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں, وہ گلی میں تو آ گئے. پورا جب قبیلہ جو ہے اوس کا طے کر رہا ہے کہ اب ایمان لانا ہے تو وہ بھی ایمان لے آئے, اب پورے قبیلے کے ساتھ وہ اب کیسے علیحدہ راستہ اختیار کرتے. لیکن ایمان ان کے دلوں میں ابھی پوری طرح جاگوزی نہیں ہوا تھا. وہی بات کہ جو بعد میں کہی گئی ہے, جو غزوہ جو یوں سمجھئے کہ فتح مکہ کے بعد جو صورت ہوئی, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. یہ بدو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, نبی ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو, بلکہ یوں کہو کہ مسلمان ہو گئے. تو یہی معاملہ کچھ مسلمانوں کا اس وقت تھا مدینے کے اندر بھی. اب انہوں نے یہ کہنا شروع کیا, اور یہ پھر یہود جو ہیں خاص طور پر جب تحویل قبلہ ہو گئی تو یہود کے کان بھی کھڑے ہو گئے کہ یہ تو کوئی ایک نئی امت بن رہی ہے جو کہ ہمیں ہماری حیثیت کو چیلنج کرے گی. تو اب یہود نے ان کو بھڑکانا شروع کیا, اسی وجہ سے یہ تشویش بھی مسلمانوں میں پیدا ہوئی جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ اگر یہ اصل قبلہ جو ہے خانہ کعبہ تھا تو ہم نے 16 مہینے جو نمازیں پڑھی وہ تو گئیں, وہ تو بیکار گئیں, غلط رخ پر پڑھی گئیں, اور نماز تو اصل ایمان ہے. تو گویا کہ جو وہاں پر جو دوسرے پارے کے شروع میں جو آیات آئی ہیں وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, ان کو اطمینان دلایا گیا کہ یہ نہ سمجھو, وہ بھی اللہ کے رسول کے حکم سے تھا, اللہ کے حکم سے تھا, وہ بھی صحیح تھا, وہ نمازیں تم نے پڑھی ہیں تو صحیح پڑھی ہیں, اب اللہ کا حکم یہ ہے ادھر رخ کرو گے تب بھی صحیح ہوگا. لیکن یہ تشویش وہ پیدا کرتے تھے کہ یہ کیسے نبی ہے, کیسے رسول ہے, جن کا قبلہ ہی معین نہیں ہے, کبھی شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں, کبھی جنوب کی طرف. تو اس طرح کی جو تشویش پیدا ہوتی تھی, ان میں سے ایک تشویش یہ بھی تھی کہ یہ تو حضور نے خود اپنے طور پر جو ہے, جسے آج ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں, میں لفظ آ رہا تھا لیکن میں روک رہا ہوں, حضور کے ذکر میں وہ لفظ استعمال کرنا مناسب نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے کہ بر وقت مجھے تنبہ ہو گیا, کہ یہ تو خود آپ نے آگے بڑھ کر اقدام کر لیا ہے, ابھی اللہ کی طرف سے تو حکم آیا ہی نہیں, اللہ نے اذن دیا ہے نا. تو اذن کا تو مطلب یہ کہ اگر تمہارے اوپر جنگ کی جائے, چڑھائی کی جائے, تو دفاع کے اندر جنگ کرو, اس سے تو نتیجہ صرف یہ نکلتا ہے. لیکن یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آگے بڑھ کر خود جو ہے یہ لشکر بھیجنے شروع کر دیے, چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کر دیے, اس کا تو حکم آیا ہی نہیں تھا. لہذا اس میں جو چہمے گوئیاں شروع ہوئی ہیں, اس کے جواب میں پھر ایک تو یہ آیات نازل ہوئی ہے جو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں, اور ایک مکمل سورت نازل ہوئی ہے جس کا نام ہی سورہ قتال ہے, سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سورہ قتال 26ویں پارے میں. چنانچہ وہاں پر تو باقاعدہ ذکر یہ کیا گیا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا یہ, وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ, کچھ اہل ایمان ایسے بھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی سورت کیوں نازل نہیں ہوئی, قرآن کے اندر کوئی حکم تو ابھی قتال کا آیا نہیں ہے, اور یہ حضور نے پہلے ہی جو اقدام شروع کر دیا ہے, یہ تو خامخواہ جو ہے آ بیل مجھے مار, یہ تو گویا کہ خود جو ہے کیوں نہ ہم امن کے ساتھ, جیسے آج بھی کوئی سوچ سکتا ہے صرف تبلیغ سے کام بن سکتا ہے, اگر گھونٹ دے کر کسی کو مارا جا سکتا ہو تو زہر دینے کی ضرورت کیا ہے, صرف تبلیغ کرو, صرف دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے انقلاب برپا کر دو, یہ تلوار ہاتھ میں لینا اور تصادم کی بات کرنا یہ تو دنیا جو ہے اس کو پسند نہیں کرتی, اور گویا کہ طبیعت انسانی بھی اس سے ابا کرتی ہے, اور جن کو جان پیاری ہو ظاہر بات ہے کہ وہ تو اس سے بہت ہی فرار کا راستہ اختیار کریں گے. تو یقول الذین آمنوا لولا نزلت سورۃ, سورۃ کیوں نازل نہیں ہوئی, فإذا انزلت سورۃ محکمۃ, تو پھر جب وہ سورہ محکمہ نازل کر دی گئی, وذکر فیہا القتال,
اور اس میں قتال کا حکم آ گیا. رأیت الذین فی قلوبہم مرض, تو اب اے نبی آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کے جن کو دلوں کے اندر کے روگ ہے, بیماری ہے, ضعف ایمان ہے. ینظرون الیک نظر المغشی علیہ من الموت, وہ آپ کو ایسے دیکھ رہے ہیں کہ جیسے وہ شخص دیکھا کرتا ہے کہ جس پر موت کی غشی طاری ہوتی ہے. موت کی غشی میں جیسے ڈیلے پھرتے ہیں انسان کے, ایسے ہی اس خوف کی وجہ سے ان کے اندر جو ہے اب جو ہے جنگ میں جانا پڑے گا. اب تو اللہ کی طرف سے بھی حکم آ گیا, اب تو ہمارے پاس کوئی جائے فرار نہیں رہی, اب ہم کوئی اعتراض کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے. فاولا لہم, تو ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت ہے اور بربادی ہے. ایسے ہی لوگوں کا ذکر آگے آ جائے گا اسی سورہ مبارکہ میں, یہ آیت نمبر 216 ہے اسی سورہ مبارکہ کی. کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم, اے مسلمانوں تم پر اب قتال فرض کر دیا گیا اور یہ تمہیں بڑا گواہ گزر رہا ہے, اچھا نہیں لگ رہا, ناگوار محسوس ہو رہا ہے. وہ آسان تک رہ سید وہ خیر النکم, اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو درا حالے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو. وہ آسان تو ہبو سید وہ شر النکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی شے کو پسند کرو حالانکہ اس میں شر ہو, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. تو یہ ہے اصل میں پس منظر ان آیات کا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اقدام کا آغاز کیا, اور یہ اقدام آپ کی طرف سے ہوا ہے, کوئی فوجی کارروائی مکے والوں کی طرف سے شروع نہیں ہوئی. یہ ٹھیک ہے, ایک اعتبار سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جنگ کا آغاز انہوں نے کیا, ہاسٹیلیٹیز کا آغاز انہوں نے کیا, مسلمانوں کو پرسیکیوٹ کرتے رہے, ان میں سے بعض کو شہید بھی کر دیا, ہلاک کر دیا, کتنوں کو قید میں رکھا, پھر گھروں سے نکلنے پہ مجبور کر دیا. لذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق اللہ یقول ربنا اللہ, یہ سب لوگ جو ہیں اپنا گھر بار چھوڑنے پر کیوں مجبور ہوئے, اس لیے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارا رب اللہ ہے صرف اس جرم کی پاداش میں. تو گویا کہ اس اعتبار سے تو کہا جا سکتا ہے کہ ہاسٹیلیٹیز کا آغاز جو ہے کفار کی طرف سے ہوا. لیکن باقاعدہ جسے کہا جائے آرمڈ کانفلکٹ, کوئی مسلح مہم, کوئی حملہ, یہ قریش کی طرف سے نہیں ہوا ہے, بلکہ اس میں جو آغاز ہوا ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے. اس لیے کہ اصل میں تو آپ کو اللہ نے بھیجا تھا اس لیے کہ آپ کی بعثت اس لیے ہوئی تھی کہ اللہ کے دین کو غالب کریں. تو غلبہ دین کی جد و جہد میں اس مرحلے کا آنا ناگزیر ہے. جیسے ہی اللہ نے اس کے لیے حالات سازگار فرما دیے, مدینہ کے اندر بیس عطا کر دیا, اور آپ نے انٹرنلی اپنی پوزیشن کو پوری طرح کنسولیڈیٹ بھی کر لیا, آپ نے آفینسو کا آغاز کر دیا. چنانچہ ایک سال میں چھٹے مہینے سے ساتویں مہینے سے پہلی مہم ہے, اور یوں سمجھیے کہ 18 مہینے کے بعد رمضان سن 2 ہجری میں غزوہ بدر ہو گیا ہے. تو یہ ہے پس منظر. اب پڑھیے ان آیات کو. یسألونک عن الاحلہ, اے نبی یہ آپ سے ان مہینوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, اشہر حرم کے بارے میں. میں اس تیسری رائے کو زیادہ جو ہے وقی سمجھتے ہوئے اب اس کے مطابق ترجمہ میں نے کیا ہے. قل ہی مواقیت للناس والحج, کہہ دیجئے مواقیت میقات کی جمع ہے. میقات جو ہے وقت سے بنا, مفقات مفعال کے وزن پر. تو یہ در حقیقت کسی وقت معین, لیکن اس کے ساتھ ہی جیسے ظرف زمان کے ساتھ ظرف مکان بھی آ جاتا ہے, تو کسی مقام معین کے لیے بھی آ جاتا ہے. یہ میقات کا لفظ آتا ہے حج کے لیے, یہ میقات ہے, یعنی یہاں سے اب آگے حاجی نہیں جائے گا بغیر احرام باندھے ہوئے. یہ شام سے آنے والوں کا میقات ہے, اور یہ عراق سے آنے والوں کا میقات ہے, اور یہ ہندوستان سے آنے والوں کا میقات ہے, اور یہ مصر سے آنے والوں کا میقات ہے, یہ مغرب سے حبشہ سے آنے والوں کا میقات ہے, یہ میقات ہے. لیکن یہاں پر میقات جو ہے مراد ہو رہی ہے اوقات جو لوگوں کے لیے معین کیے گئے ہیں, کہ اس میں جو مہینے ہیں اشہر حرم وہ لوگوں کے فائدے کے لیے ہیں. فرمایا یسألونک عن الاحلہ قل ہی مواقیت للناس والحج, اور خاص طور پر حج کے لیے. انہی کے ذریعے سے حج کے مہینے معین ہوتے ہیں, انہی کے ذریعے سے رجب کا مہینہ بھی ہے, اور رجب کا مہینہ عمرے کے لیے ان کے ہاں ہوتا تھا. اور جو آخری جو سریہ حضور نے بھیجا ہے, کہ جو عبداللہ ابن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرکردگی میں نخلا میں بھیجا ہے, تو اس میں غلطی سے ایسا ہوا ہے کہ اس میں رجب کا چاند نظر آ چکا تھا, جبکہ ایک مسلمانوں کے ہاتھ سے ایک کافر قتل ہو گیا. تو بڑا شور اور غل ہو گیا کہ یہ مسلمانوں کو دیکھو, انہوں نے تو اشہر حرم کی حرمت کو بھی بٹا لگا دیا. تو اس حوالے سے یہ معاملہ خاص طور پر میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ جو آگے سوال جواب آ رہے ہیں در حقیقت ان کا پس منظر یہ ہے. فرمایا وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى, اور یہ کوئی نیکی کی بات نہیں ہے کہ تم گھروں میں داخل ہو ان کے پچھواڑوں سے, بلکہ نیکی تو اس کی ہوتی ہے کہ جس میں تقویٰ ہو. اب یہاں وہ پوری آیہ بر سمجھ لیجئے کہ لکھی ہوئی ہے, وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى,
لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. لَيْسَ الْبِرَّ سے شروع ہو کر أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ پر آیت ختم ہوئی. اب یہاں گویا کہ دونوں الفاظ کے حوالے سے ادھر اشارہ کر دیا. نیکی تو اصل میں اس کا نام ہے اور تم نے خامخواہ کچھ نئے چیزیں جو ہیں وہ ایجاد کر کے ان کو نیکی سمجھ لیا ہے. یہ عربوں نے ایک نئی رسم ایجاد کر لی تھی کہ ایک دفعہ اگر احرام باندھ کر گھر سے نکل آئے, اب اگر کسی ضرورت سے دوبارہ گھر جانا پڑا تو اب تو چونکہ احرام باندھ کر گھر سے نکل آئے ہیں اب دروازے سے تو داخل نہیں ہو سکتے, بلکہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ جب حج سے فارغ ہو کر بھی آتے تھے تو وہ یہ کہتے تھے ان دروازوں سے ہم داخل نہیں ہو سکتے کہ جن سے ہم اپنے گناہوں کا بوجھ لے کر داخل ہوئے تھے, نکلے تھے, اب داخل ہو رہے ہیں تو ہمارے گناہ جو ہے وہ معاف ہو چکے ہیں, اب ہم ان دروازوں سے نہیں جائیں گے جن سے ہم گزرے تھے اپنے گناہوں کی جو پوٹلیاں ہیں اور گٹھلیاں ہیں لے کر. تو وہ پچھواڑے سے چھلانگیں لگا لگا کے دیواریں پھاندھ کر آتے تھے. اب یہ ان کی من گھڑت بات تھی, زیادہ اس کی تردید کر دی گئی. لیس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من التقوى, جو اصل میں تو جس میں تقویٰ ہے اس کی نیکی ہے, باقی یہ چیز کوئی نیکی میں سرے سے شامل ہی نہیں. وَاتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا, اپنے گھروں میں داخل ہو ان کے دروازوں سے. وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. وہ تقویٰ کے بارے میں پوری گفتگو ہو چکی, ہم یہ بھی دیکھ چکے کہ اس کا جو لٹمس ٹیسٹ ہے وہ ہے عقل حلال, لیکن یہ کہ تقویٰ کی پوری تصویر پوری انسانی شخصیت میں وہ آیا ہے بر. اب آئیے وہ حکم قتال آ گیا. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ, اور جنگ کرو اللہ کے راستے میں ان سے جو تم سے جنگ کر رہے ہیں. وَلَا تَعْتَدُوا, اور دیکھو عدوان نہیں, حد سے نہ تجاوز کرو, مطلب یہ کہ جتنی کچھ ان کی طرف سے کارروائی ہو اتنا ہی تمہاری طرف سے بھی کوئی اقدام ہو جائے جوابی تو ٹھیک ہے, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جوابی اقدام کیا تھا, اقدام تو حضور نے کیا ہے, لیکن ادھر سے جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ ان کی طرف سے ہاسٹیلٹیز تو شروع ہو چکی تھی کہ انہوں نے مکے سے نکلنے پر مسلمانوں کو مجبور کیا. وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ان اللہ لا یحب المعتدین, اللہ تعالی حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. وقتلوہم حیث ثقفتموہم, قتل کرو انہیں جہاں بھی انہیں پاؤ. واخرجوہم من حیث اخرجوکم, نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے. اب یہ بہت ہی مثبت انداز کے اندر حکم دیا جا رہا ہے. پیسیو انداز اب ختم ہوا, اب ایکٹیو انداز ہے, اب سامنے آؤ اینٹ کا جواب پتھر سے دو. جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا تم انہیں وہاں سے نکالو, وہاں رہنے کے حقدار وہ نہیں ہے. جیسے کہ سورہ توبہ میں آیت آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مسجدوں کے متولی تو وہی ہو سکتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور توحید کے اوپر کاربند ہو. ان لوگوں کا کوئی حق نہیں ہے کہ متولی بن کر بیٹھے ہوئے جبکہ وہ مشرکین ہیں, انہوں نے تو اصل میں حرمت کو بٹا لگا دیا ہے. تو فرمایا وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ, اور فتنہ جو ہے وہ قتل سے زیادہ شدید شے ہے. یہاں لفظ فتنہ کو سمجھ لیجئے, اس لیے کہ اگلی آیت میں پھر آئے گا. یہ فتنہ کہتے ہیں آزمائش کو, جیسے کہ کسوٹی کے اوپر آپ گھس کر دیکھتے ہیں کہ سونا یہ خالص ہے یا اس میں کوئی ملاوٹ ہے, وہ فتنہ ہے. تو اہل ایمان کے لیے جو حالات پرسیکیوشن کے ہیں وہ فتنہ ہے, یعنی جہاں کے ایمان پر کاربند رہنا مشکل ہو جائے, جہاں توحید کا اعلان کرنا مشکل ہو جائے, جہاں اللہ کی عبادت کرنے پر تکلیفیں آتی ہوں مصیبت آتی ہوں, وہ پورا ماحول جو ہے وہ فتنہ ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر اس کا مفہوم یہ ہے کہ چونکہ یہ زمین اللہ کی ہے, الارض للہ ان الارض للہ, یہاں پر اس کا حکم چلنا چاہیے, اس کے حکم کی بجائے جس کا حکم چل رہا ہے, چاہے پورا نظم ہے پورا لا اینڈ آرڈر ہے, کہیں کوئی جرائم نہیں ہے, کہیں کوئی اندیشے نہیں ہیں, جیسے کہ ڈاکوؤں کا کوئی اڈا ہے اور وہاں پر انٹرنلی پورا امن ہے, لیکن ہے تو ڈاکوؤں کا اڈا, وہ تو وہاں پہ ڈاکو بستے ہیں. اسی طریقے سے چاہے بظاہر امن ہے کوئی پرسیکیوشن نہیں ہے, لیکن جہاں غیر اللہ کی حکومت ہے وہ فتنہ ہے, وہ فساد ہے, وہ اللہ کے خلاف بغاوت ہے. چنانچہ وہ آگے آیت کے اندر یہی مفہوم اس کا آئے گا. تو فرمایا یہ والفتنہ تو اشد من القتل, یہ ابھی پس منظر میں وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے آخر جنگ کی کیا ضرورت ہے,
یہ خامخواہ کی چھیڑ چھاڑ ہم نے شروع کر دی ہے، یہ خامخواہ ان کے ساتھ جو ہے قریش کے ساتھ ہم جنگ مول لینے کے درپے ہو گئے ہیں، کیا ضرورت ہے؟ ہمیں تو دعوت اور تبلیغ کے ذریعے سے بات پہنچانی چاہیے۔ وما علینا الا البلاغ، ہمارے اوپر تو ذمہ داری بھی سوائے پہنچانے کے اور کچھ نہیں ہے۔ تو یہ سورہ قتال جو ہے، سورہ محمد کا دوسرا نام سورہ قتال بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اے مسلمانوں، اب امن اور صلح جوئی کی طرف نہ جاؤ، اب وہ مرحلہ شروع ہو چکا ہے اقدام کا، کہ اب تو کفر اور شرک کے خلاف تمہیں اقدام کرنا ہے، آفنسو لینا ہے۔ لہذا اب یہ صلح پسندی اور صلح جوئی اور صلح کل انداز جو ہے یہ صحیح نہیں ہے۔ یہ جب سورہ قتال ہم پڑھیں گے تو پورے مضامین تفصیل سے آئیں گے۔ تو یہ انہیں کو کہا جا رہا ہے، بل فتنہ تو اشد من القتل، تم صرف انسانی جان لینے کو سمجھتے ہو کہ بہت بڑا کام ہو گیا۔ اگر اللہ تعالیٰ پر ایمان کے حوالے سے کسی شخص کو پریشان کیا جا رہا ہے تو تمہارے نزدیک وہ معمولی بات ہے۔ مکے میں جو کچھ ہو رہا تھا اہل ایمان کے ساتھ، وہ معمولی بات تھی کہ لوگوں کو توحید سے برگشتہ کرنے کے لیے ان پر جبر اور تشدد کیا جا رہا تھا۔ بل فتنہ تو اشد من القتل، فتنہ جو ہے وہ قتل سے کہیں زیادہ بھاری شے ہے اللہ کی نگاہ میں۔ ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام، اب یہاں آ گیا مسئلہ، یہ حرمتیں جو ہیں، ایک اشہر حرم کی حرمت ہے، ایک جو حرم کی سرزمین ہے اس کی حرمت ہے۔ جو محترم مہینے ہیں ان میں جنگ نہیں ہو سکتی، اس میں کوئی خونریزی غارت گری نہیں ہو سکتی، یہ عرب کی پرانی روایت چلی آ رہی تھی حضرت ابراہیم کے زمانے سے، اور یہ جو مہینے تھے یہ ان کے لیے بہت غنیمت تھے، اس میں کاروبار ہوتا تھا، قافلے ادھر ادھر جاتے تھے، کہیں کوئی کسی کو چھیڑتا نہیں تھا، کوئی کسی کو تکلیف نہیں دیتا تھا، تو یہ مہینے ان کے لیے ایک طرح کے رحمت تھے۔ جیسے کہ قریش کے لیے یہ سرزمین حرم رحمت بن گئی تھی، لے الاف قریش الاف امرۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف، اس گھر کی وجہ سے انہیں امن نصیب ہے۔ مکے پر تو کوئی چڑھائی کر کے آ ہی نہیں سکتا کہ وہ ارض حرم ہے، مکے کے اوپر کوئی غارت گری کیسے کرے گا، وہ تو ارض حرم ہے۔ تو یہ حرمتیں جو ہیں، زمانی حرمت یعنی اشہر حرم محترم مہینے، اور مکینی اور زمینی حرمت یعنی یہ سرزمین حرم، اب ان دونوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، ہاں دیکھو تم ان سے جنگ مت کرو مسجد حرام کے نزدیک، یعنی حدود حرم کے اندر تم ان سے جنگ نہ کرو، حتى يقاتلوكم فيه، یہاں تک کہ وہ خود تم سے قتال کرے۔ چنانچہ بعد ہی یہی معاملہ ہوا تھا صلح حدیبیہ کے وقت، کہ بہت پرووک کیا تھا قریش کے چند نوجوان، ان میں خالد ابن ولید اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، تو وہ ان میں پیش پیش تھے، پرووک کر رہے تھے کہ مسلمان کسی طریقے سے ہتھیار اٹھا لے، ایک دفعہ کوئی اقدام کر دے تو پھر ہمیں جواز مل جائے کہ پھر ہم ان کو ختم کر کے رکھ دیں۔ لیکن وہ کہ حضور کی طرف سے جو حکم تھا، کسی نے پرووکیشن جو بھی ہوئی ہے اس کے جواب میں کوئی اقدام نہیں کیا، تو وہ بھی جمے رہے ان کے ہاں بھی، چونکہ اشر حرم کی حرمت جو ہے وہ تو برقرار تھی، لہذا اس کے حوالے سے انہوں نے بھی اقدام نہیں کیا۔ البتہ بعد میں جب یہ خبر مشہور ہو گئی کہ حضرت عثمان شہید کر دیے گئے اور حضور نے اب بیعت لی قتال کی، تو پھر یہ ہے کہ اس کا اندیشہ ہو گیا تھا کہ اب جنگ ہوگی، اس لیے کہ گویا کہ آغاز کر دیا قریش نے، اگر حضرت عثمان کو فی الواقع شہید کر دیا گیا ہے تو گویا کہ جنگ کا آغاز جو ہے، سفیر کا قتل جو ہے وہ تو جنگ کا اعلان ہوتا ہے، حضرت عثمان جو ہے وہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تو سفیر کی حیثیت سے گئے تھے۔ تو یہاں بھی فرمایا ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، اس معاملے میں پہل تمہاری طرف سے نہیں ہونی چاہیے، مت جنگ کرو ان سے مسجد حرام کے قرب و جوار میں جب تک کہ وہ خود تم سے جنگ نہ کرے۔ فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ، تو پھر اگر وہ قتال کرے، آغاز کر دے، اگر جنگ کا کی ابتدا ان کی طرف، پھر انہیں قتل کرو، کذالک جزاء الکافرین۔ تو اب جو حرمت ہے وہ اشہر حرم کی حرمت ہو یا وہ سرزمین حرم کی حرمت ہو، اس حرمت سے اب وہ محروم ہو گئے، اس کی پناہ ان کے لیے ختم ہو گئی، اس لیے کہ انہوں نے آغاز کر دیا جنگ کا۔ فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ، ان کافروں کا ایسا ہی بدلہ ہے۔ فَإِن انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، پھر اگر وہ باز آ جائیں، اب باز آ جائیں کا ایک مقصد تو یہ ہو سکتا ہے نتیجہ کہ جنگ سے باز آ جائیں، ایک یہ کہ پرسیکیوشن سے باز آ جائیں، آگے چل کر یہ اس کی وضاحت ہو جائے گی کہ باز آ جانا صرف جنگ سے باز آ جانا نہیں ہے، بلکہ جو پرسیکیوٹ کر رہے ہیں اہل ایمان کو، جو اہل ایمان کے لیے انہوں نے حج اور عمرے کے راستے بند کر دیے، مسدود کر دیے، جب تک کہ اس تمام روش سے باز نہ آئے۔ یہ باز آنے سے مراد یہ ہے کہ اپنی پوری روش جو ہے اس کو ترک کر دیں۔ فَإِن انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، تو اگر وہ باز آ جائیں تو اللہ تعالیٰ غفور اور رحیم ہے، بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے۔
وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ. یہ ہے آیت, کانٹے والی آیت جس کو کہتے ہیں. اے مسلمانوں, جب یہ اب دور قتال شروع ہو گیا ہے تو یہ قتال جاری رکھو ان سے یہاں تک کہ فتنہ و فساد بالکل فروغ ہو جائے اور دین اللہ کے لیے ہو جائے, اللہ کی حکومت, اللہ کا نظام, اللہ کا حکم, اللہ کی اطاعت مطلقہ نافذ ہو جائے. یہ ہے آخری ہدف. چنانچہ یہی آیت آئی ہے پھر تھوڑے سے وقفے کے بعد, چونکہ یہ سورہ مبارکہ تو غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی, سورہ قتال جو ہے سورہ محمد وہ بھی غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی. ان آیات کا اور اس سورہ مبارکہ کا زمانہ نزول ایک ہی ہے, لیکن یہ کہ غزوہ بدر کے فوراً بعد سورت نازل ہوئی ہے سورہ انفال, اور اس میں یہ الفاظ پھر آئے ہیں, قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. اب یہاں کلہ کا اضافہ ہو جائے گا وہاں, اور تاکید بلا استثناء زندگی کا کوئی گوشہ اللہ کی حاکمیت اور اللہ کی اطاعت سے مستثنی نہ رہ جائے, دین کل کا کل, پورا نظام زندگی اللہ کے حکم کے تابع ہو جائے. اس وقت تک, جسے ہم آج کی اصطلاح میں کہیں گے, جب تک کہ اسلامی انقلاب کی تکمیل نہ ہو جائے, جب تک کہ پورا نظام خلافت قائم نہ ہو جائے, جب تک کہ اللہ کی حاکمیت پورے طور پر نافذ نہ ہو جائے, جب تک کہ اللہ کے قانون کی پوری تنفیذ نہ ہو جائے, اس وقت تک یہ قتال اب جاری رہے گا. قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ, فإن انتہوا, پھر اگر وہ باز آ جائیں, یہ سورہ توبہ میں جا کر یہ آیتیں آئیں گی کہ اگر وہ ایمان لے آئیں, ان تابوا واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ فإخوانکم, اگر وہ بھی تمہارے اوپر ایمان بھی لے آئیں, توبہ کر لیں, اور توبہ سے مراد وہاں ایمان ہے, نماز قائم کریں, زکوٰۃ ادا کریں, تو تمہارے بھائی ہیں. لیکن یہ کہ اگر یہ نہیں کریں گے تو جنگ جاری رہے گی. فرمایا فَإِن انتہوا فلا عدوان الا علی الظالمین, تو پھر زیادتی نہیں ہوتی مگر صرف ان پر کے جو ظلم کرنے والے ہوں. جب وہ ظلم سے باز آ گئے, شرک سے باز آ گئے, توحید کو تسلیم کر لیا, اللہ کی اطاعت کے اندر آ گئے, اسلامی ریاست کی جو ہے تابع داری قبول کر لی, اب ان پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی. کسی سابقہ دشمنی کی وجہ سے اب ان پر کوئی زیادتی کرنا, یہ مسلمانوں کے شایان شان نہیں ہوگا. انقلاب کی تکمیل کے بعد, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, اذهبوا فانتم الطلقاء, جیسے اعلان عام کیا گیا, جہاں تم سب کے سب آزاد ہو, کوئی ہم تم سے بدلہ پرانا نہیں لے رہے, کوئی پرانا حساب نہیں چکایا جائے گا. اذهبوا فانتم الطلقاء, آج میں تم سے وہی بات کہہ رہا ہوں جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی, لا تصیب علیکم اليوم. آج میں کوئی ملامت کے جملے بھی نہیں کہنا چاہتا کہ تمہارے دلوں کو جو پہلے زخمی ہے, شکست خوردہ ہو, تم مغلوب ہو گئے ہو, اب ان کے اوپر اور نمک مرچ ڈالنا تمہارے زخموں پر یہ ہم نہیں کریں گے. لا تصریب علیکم اليوم, تم پر آج کوئی ملامت بھی نہیں ہے. اذهبوا فانتم الطلقاء, جاؤ تم سب کے سب آزاد. تو اسلامی انقلاب کے بعد پھر یہ روش ہوتی ہے. لہذا یہاں فرمایا فلا عدوان الا علی الظالمین. الشہر الحرام بالشہر الحرام, حرمت والے مہینے کا بدلہ حرمت والا مہینہ ہے. یعنی حرمت والے مہینے کا جو احترام ہے اس کا فائدہ لوگوں کو پہنچتا ہے نا, کہ حرمت والے مہینے میں ان پر کوئی قتل و غارت نہیں ہو سکتی, ان کو لوٹا نہیں جا سکتا, انہیں تکلیف نہیں دی جا سکتی, یہی ہے نا حرمت. لیکن یہ کہ اگر انہوں نے اس حرمت کا کو بٹا لگا دیا اور مسلمانوں تمہیں محروم کر دیا اس کی حرمت کی, جو قبر تمہارے پاس تھا, جو اس کا دفاع تمہارے پاس تھا, تو اب اس کے بدلے میں تم بھی انہیں محروم کر دو کہ حرمت اشور حرم کی وجہ سے یا حرمت ارض حرم کی وجہ سے انہیں کوئی حفاظت میں نہیں اب میسر رہے گی. اشار الحرام بھی شار الحرام, شہر حرام کے اگر حرمت کو انہوں نے بٹا لگایا ہے تو اس کے جواب میں تم بھی انہیں اس شہر حرام کی جو حفاظت تھی, جو پروٹیکشن تھی, اسے محروم کر دو. والحرمات و قصاص, اور تمام جو محترم چیزیں ہیں ان کے اندر بھی برابری کا معاملہ ہوگا, جوابی کارروائی جو ہے وہ کی جائے گی. یہ بھکشوں والا معاملہ نہیں ہے. ایک دور تھا, وہ دور جو ہے انقلابی جو عمل ہے, پروسیس ہے, اس کے اعتبار سے بہت اہم تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں چونکہ اس سے آگے کا مرحلہ آیا ہی نہیں تھا, لہذا وہاں یہ ہمیں ملتا ہے کہ اگر کوئی تمہارے داہنے گال پہ تھپڑ مارے تو بایاں بھی پیش کر دو, تمہیں اگر کوئی ایک میل لے کر جانا چاہے کسی بیگار میں کوئی بوجھ اٹھا کر تو دو کوس جانے کو تیار ہو جاؤ, کوئی تمہارا جو ہے وہ چوغا لینا چاہے تو کرتا بھی اتار کے دے دو. تو یہ دور تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا, تو 3 برس تھے وہ اسی دور میں گزر گئے. حضور کی زندگی میں بھی 12 برس اسی طریقے سے گزرے ہیں. تمہارے ٹکڑے اڑا دیے جائیں, تمہارے
جسم جو ہے ان کو چھید ڈالا جائے, تمہیں زندہ آگ پر بھونا جائے, جیسا کہ حضرت خباب بن الارض کے ساتھ ہوا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھتے ہوئے انگاروں پر ننگی پیٹ لیٹنے کا حکم دیا گیا, یا جیسے کہ شہید کر دیا گیا حضرت سمیہ کو, حضرت یاسر کو رضی اللہ تعالیٰ عنہما. تو جوابی کارروائی نہیں, یہ تھا ایک وقت, اب وہ وقت ختم ہو چکا ہے. لیکن یہ کہ اب جو ہے معاملہ, اب جو اس کے لیے جوابی کارروائی جو ہے وہ ہم کر رہے ہیں, لیکن اس میں بھی کچھ حدود اور قیود ہوں گے. والحرمات و قصاص, اب اس کے ضمن میں جو ہے وہ حرمتوں کا معاملہ بھی کہیں آڑے نہیں آئے گا جوابی کارروائی میں. فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم, تو جو کوئی بھی تم پر زیادتی کرتا ہے تو تم بھی زیادتی کرو ان پر ویسی ہی جیسی کہ انہوں نے زیادتی کی تھی تم پر. اب اس میں بھی یہ وضاحت کی ہے مفسرین نے, اور بہت صحیح بات کہی ہے کہ اگرچہ لفظ تو اعتداء کا آیا کہ تم بھی زیادتی کرو, لیکن یہ زیادتی ہے نہیں. جب جواب میں قصاص میں کارروائی ہوتی تو وہ زیادتی شمار نہیں ہوتی. شکلن تو یہ ہے کہ ایک قاتل کو آپ نے بھی قتل کر دیا, اس نے بھی قتل کیا تھا, آپ نے بھی قتل کر دیا, تو قتل کے جواب میں قتل ہو گیا, لیکن وہ قتل جرم تھا, یہ قتل جرم نہیں ہے, یہ تو قصاص ہے, یہ تو اس کے جرم کی سزا ہے. تو اسی لیے فرمایا گیا کہ بظاہر تو یہ کہ تم بھی کچھ زیادتی کرو گے نا ان پر ان کی زیادتی کے جواب میں, لیکن حقیقت میں وہ زیادتی نہیں ہے. جتنا کچھ انہوں نے کیا ہے اتنا کچھ ان کے ساتھ کر گزرنا, یہ در حقیقت ان کے کیے کا بدلہ ہے, یہ زیادتی نہیں ہوگی. اگرچہ بظاہر شکل تو یہی ہوگی کہ کچھ نہ کچھ انہیں گزند پہنچایا جائے گا, کوئی نقصان پہنچایا جائے گا, کوئی تکلیف پہنچائی جائے گی, تو لہذا اس کو بظاہر تو کہا جائے گا زیادتی, حقیقت زیادتی نہیں. فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم واتقوا اللہ, اور اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کیے رکھو. وعلموا ان اللہ مع المتقین, اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ ساتھ ہے اہل تقوی کے. اب ساتھ سے مراد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی تائید, اللہ کی نصرت, اللہ کی مدد, یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگی جو تقوی کے روش اختیار کرے. یعنی یہ احکام جنگ کے معاملے میں بھی ایک حدود ہیں جو اسلام نے مقرر کیے ہیں. جو لوگ جنگ میں نہیں ہیں, بوڑھے ہیں, جوان بچے ہیں, عورتیں, ان کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھایا جائے گا, خامخواہ درخت نہیں کاٹے جائیں گے, فصلیں تباہ نہیں کی جائیں گی, جانور قتل نہیں کیے جائیں گے. یہ حدود ہیں, وہی وہ جو کمبیٹنٹس ہیں جو آئے ہیں جنگ میں لڑنے کے لیے آئے ہیں ان سے جنگ ہو. اس حوالے سے اس کے لیے بھی قواعد ہیں, قوانین ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ جیسے آپ کہتے ہیں کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار, ہر چیز جو ہے جائز ہو جاتی ہے. نہیں, ہر چیز جائز نہیں ہے. بندہ مومن اللہ کی شریعت کا ہر حال میں پابند رہتا ہے. جیسے اقبال نے کہا ہے کہ تقدیر کے پابند جمادات و نباتات, مومن فقط احکام خداوندی کا پابند. مومن کے لیے تو پابندی ہے تو اللہ کے احکام کے, وہ ہر حال میں رہے گی. یہاں تک بھی ہوا ہے شام کے جہاد میں کہ ایک شہر مسلمانوں نے فتح کیا اور وہاں سے لوگوں سے جزیہ لے لیا. بعد میں کچھ ایسی شکل بن گئی کہ رومیوں کی طرف سے پیش قدمی ہو رہی تھی اور وہ گھیرے میں لے رہے تھے دونوں اطراف سے, اور اندیشہ تھا کہ ہم یہاں گر جائیں گے, تو اس شہر کو چھوڑ کر پیچھے ہٹنا پڑا. وقتی طور پر ایسا ہو جاتا ہے جنگوں میں. تو جب اس شہر کو چھوڑ کر پیچھے جا رہی تھی اسلامی افواج, تو وہ جزیے کی رقم اس قوم کو واپس کر دی گئی کہ دیکھو ہم نے یہ جزیہ لیا تھا تم سے اس کے بدلے کے طور پر کہ تمہاری طرف سے دفاع اب ہم پہ ہماری ذمہ داری ہے, تمہاری پروٹیکشن. اس لیے کہ ذمہ کہتے ہی اس کو ہے جس کی ذمہ داری اسلامی ریاست لے لیتی ہے, کہ اب اس کی جو حفاظت ہے اس کے جان اور مال کی اور آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری اسلامی ریاست پر ہے. لہذا اب ہم چونکہ اس وقت چھوڑ کر جا رہے ہیں, ہم اپنی وہ ذمہ داری پوری کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں, لہذا یہ تمہاری جزیے کی رقم تمہیں ہم واپس کر رہے ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ آل از فیئر ان لو وار اینڈ لو. نہیں نہیں, اسلام کے قواعد اور قوانین جو ہے وہ مستقل ہیں, دائم ہیں. جنگ بھی ہوگی تو ان کے تحت ہی ہوگی. اسی لیے آگے چل کر آپ دیکھیں گے سورہ انفال میں یہ بھی آیا ہے کہ فرض کیجئے آپ کا کسی قوم سے معاہدہ ہے کوئی, اور آپ کو یہ اندیشہ ہے کہ اندر ہی اندر وہ کوئی سازش کر کے آپ کے خلاف اقدام کرنے والے ہیں, آپ کے علم میں آ گئی یہ بات, تب بھی آپ اقدام نہیں کر سکتے. فم بھی زلحم علا سوا, جب تک کہ ان کا معاہدہ ان کے منہ پر نہ دے مارے کہ دیکھو ہمارے علم میں آیا ہے کہ تم خیانت کر رہے ہو, تمہارا ارادہ ہے تو آج ہمارا تمہارا معاہدہ ختم, اس کے بعد اقدام کرو. یہ نہیں کہ اوپر سے تو معاہدہ قائم رہے اور نیچے سے تم جو ہے وہ حملہ کر دو, یہ صحیح نہیں ہے. یہ مسلمانوں کے شایع نشان نہیں ہے, یہ اسلام کی روش نہیں ہے, یہ اہل ایمان کے لیے جو ہے مناسب نہیں ہے. تو فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, اللہ کا تقوی اختیار کیے رکھو اور دیکھ لو اللہ تعالیٰ کی تائید نصرت متقیوں کے ساتھ ہوگی. اگر تم نے اس مرحلے میں بھی تقوی کی روش کو ہاتھ سے جانے دیا اور چھوڑ دیا, تو پھر ظاہر بات ہے کہ اللہ کی تائید اور نصرت اور مدد سے محروم ہو جاؤ گے. اب اس کے بعد آئی ہے, دیکھیے میں نے عرض کیا تھا اس سورہ بقرہ کے نصف آخر میں چار لڑیاں چلتی ہیں,
دو لڑیاں احکام شریعت کی، عبادات معاملات، وہ ہم دیکھ چکے، روزے کے احکام آ گئے عبادات میں، معاملات میں وصیت کا حکم آیا، قتل کے مقدمات میں قصاص کا حکم آیا، کھانے پینے کے معاملات کے اندر حلال اور حرام کے وہ قواعد بیان کیے گئے، اس کے بعد جو ہے یہ دو لڑیاں جو ہیں وہ ہے قتال اور انفاق۔ یہاں جو ہے یہ پانچ آیتیں تو آئی ہیں قتال کے ضمن میں، ایک آیت ہے اور وہ اب انفاق فی سبیل اللہ کے لیے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جس مرحلے میں اب یہ دعوت اور تحریک جو تھی آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داخل ہو چکی تھی، اس میں ظاہر بات ہے کہ جنگی معاملات کے اندر پیسے کی ضرورت بھی ہے، مالی وسائل درکار ہیں، اسلحہ فراہم کرنا ہے، جیسے کہ سورہ انفال میں آیا اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ ومن رباط الخیل، پوری پوری استطاعت کی حد تک سامان فراہم کرو، اسلحہ جمع کرو، گھوڑے باندھے رکھو، تیار رکھو، اور اس کی وجہ سے جو ہے ہمت تمہاری جو ہے قائم ہو جانی چاہیے کفار کے اوپر کہ مسلمان تیار ہیں، ایسا نہیں ہے نرم چارہ نہیں ہے کہ ہم جب چاہیں گے حملہ کریں گے اور انہیں نقصان پہنچا دیں گے، بلکہ وہ چاقو چوبند ہیں، ساز و سامان اسلحہ انہوں نے تیار کیا ہوا، اب اس کے لیے ظاہر بات ہے پیسے کی ضرورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ اب دو حصوں میں بٹ گیا، جہاد بالمال یعنی انفاق فی سبیل اللہ، جہاد بالنفس یعنی قتال فی سبیل اللہ، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنا، قتال فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں جنگ کرنا، جس پر کہ پانچ آیتیں ہم نے پڑھ لی، بڑے اہتمام کے ساتھ جو ہے حکم قتال آ گیا۔ اذن قتال میں عرض کر چکا ہوں، سورہ حج کی آیت میں آ گیا تھا، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر، اس موضوع پر مجھے یاد آیا تھا کہ میں نے ایک بڑی مفصل تقریر کی تھی، یہ 11/7/93 یعنی 7 برس سب اس کو ہونے کو آ رہے ہیں، 7.25 برس ہو گئے، کہ اذن قتال سے حکم قتال تک یہ ایک مرحلہ ہے بہت اہم سیرت النبی کا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ کس طرح درجہ بدرجہ جو ہے یہ قتال کا حکم آیا ہے، پہلے صرف ہاتھ کھول دیے گئے، اذن دے دیا گیا، پھر حکم دیا گیا، پھر اس کی فرضیت ہوئی ہے، کتب علیکم القتال، اب تم پر قتال فرض کر دیا گیا، وہو کرہ لکم، اور وہ تمہیں بہت ناگوار ہے، وعسی ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، وعسی ان تحبوا شیئا وہو شر لکم، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، تمہیں یہ ناپسند ہے لیکن جان لو ہو سکتا ہے تم کسی شے کو ناپسند کرو حالانکہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو، اور تم کسی شے کو پسند کرو حالانکہ اسی میں تمہارے لیے شر ہو، اللہ جانتا تم نہیں جانتے، تمہارا کام ہے فاسمعوا واطیعوا، جس وقت جو حکم ملا ادھر حکم کا وہ ہو گیا، رستے کے نماز پڑھو حاضر، جنوب کی طرف رخ کرو خانہ کعبہ کی طرف حاضر، ہاتھ بندے رکھو حاضر، اب جوابی کارروائی کرو حاضر، اب جنگ کے لیے میدان میں آؤ حاضر۔ بندہ مومن کا کام یہ ہے جو حکم ملے، سمعنا واطعنا، اذ قلتم سمعنا واطعنا، فاسمعوا واطیعوا، سنو اور اطاعت کرو، جس وقت جو حکم دیا گیا ہے اس کو مانو۔ اور اب یہ ہے انفاق کی اہمیت، آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ دو رکوع آئیں گے قتال پر، خاص طور پر تالوت اور جالوت کی جو جنگ ہوئی ہے اس کے حوالے سے، لیکن اس کے آگے جا کر دو رکوع آ جائیں گے انفاق پر، یہ لڑیاں ہیں لیکن یہاں پر ابھی انفاق پر صرف ایک آیت آئی ہے، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ اس بات کو میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ اللہ کی رضا جوئی کے لیے، ثواب حاصل کرنے کے لیے اپنا مال خرچ کرنا، اس کی دو مدیں ہیں، ایک مد یہ ہے کہ غرباء، مساکین، یتامہ، بھوکے، مسافر، ان کے لیے مقروض، جو ہم نے سورہ آیت بر میں پڑھا ہے، آت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب، یہ ایک مد ہے، اس کے لیے لفظ ہے صدقہ، اس کے لیے لفظ ہے زکات۔ لیکن دوسری مد کیا ہے؟ وہ مد ہے اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا، اللہ کے دین کی اشاعت، اللہ کے دین کا غلبہ، اس کی جد و جہد، جو اب قتال کی شکل میں ہے تو اس کے لیے جنگ کی تیاری کے اندر اسلحہ کی فراہمی ہے، گھوڑوں کی فراہمی ہے، ساز و سامان کی فراہمی ہے، رسد کی فراہمی ہے، جنگ کے ساتھ جو ہے رسد کی ضرورت ہوتی ہے، ان تمام چیزوں کے لیے اب اس میں جو خرچ کیا جائے گا وہ ہے انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، وانفقوا فی سبیل اللہ، اور دیکھو خرچ کرو اللہ کی راہ میں، ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ، اور مت ڈالو اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں۔ کیا معنی؟ تمہارے پاس مال ہے اور تم اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو،
اللہ کہہ رہا ہو من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے وہ جو اللہ کو قرض حسنا دے، اور تمہارے ہاتھ نہ اپنی جیبوں کی طرف بڑھے نہ اپنی تجوریوں کی طرف نہ بڑھے، تو گویا کہ تم اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہو اپنے ہاتھوں، اس لیے کہ اس مال کا بہترین مصرف یہی ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ ہو جائے۔ ویسے تو جان کا جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، یہ مال بھی اللہ کی امانت ہے تمہارے پاس۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین اموالهم وانفسهم بان لهم الجنہ، اب یہ امانت ہے، جا کے حکم دیا جائے پیش کر دو، لیکن اگر تم اس میں پہلوتی ہی کرو گے، مال پیارا ہے جان پیاری ہے، جیسے اقبال نے کہا ہے تو بچا بچا کے ذرا کسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں، جسم بھی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم جس میں ناک کاٹی گئی اور کان کاٹے گئے اور پیٹ چاٹ کر کے اور کلیجہ چبایا گیا، وہ اللہ کی نگاہ میں اس جسم کی جو وقت ہوگی وہ ہم کیا سمجھ سکتے ہیں، یہ شکستہ آئینہ جو ہے ٹوٹا ہوا آئینہ، آئینہ جسم حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹوٹا ہوا ہے چکنا چور ہے، لیکن یہ اللہ کی نگاہ میں زیادہ پیارا ہے، شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں، اس بدن کو بنانے والا تو اللہ ہے نا، وہ اس کا خالق ہے، اس کی راہ میں اگر اس کو کاٹ پھیٹ دیا گیا، اس کو جو ہے اس کو حصے بکھرے کر دیے گئے، تو اللہ کو بہت پیارا ہے۔ تو اسی طریقے سے وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں خرچ کرو لگاؤ دیو، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں مت ڈالو، یعنی اگر تم بخل سے کام لوگے، وَمَن يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخُلُ عَن نَّفْسِهِ، جو بخل کرے گا وہ اپنے آپ سے بخل کر رہا ہے کہ اللہ کے اجر و ثواب سے اپنے آپ کو محروم کر رہا ہے، اور اللہ کی طرف سے گرفت اور اللہ کی تعالیٰ کی طرف سے پکڑ کر اپنے آپ کو مستحق بنا رہا ہے، تو سارا اس نے خیانت تو اپنے نفس کے ساتھ کی، پھر برائی تو اپنے نفس کے ساتھ کی، اپنے لیے اپنے مستقبل کو برباد کر رہا ہے۔ وَأَحْسِنُوا، احسان کی روش اختیار کرو، ایک تو اس کا اگر یہیں پر جوڑ کر مفہوم لیا جائے تو یہ ہے کہ یہ صدقہ جو دو بڑے عمدہ طریقے پر دو، ایک جیسا کہ ہم پڑھ چکے آیہ بر کے ضمن میں بھی، جو چوتھے پارے کی پہلی آیت آگے چل کر آئے گی، کہ تم نہیں پہنچ سکو گے بر کے مقام کو جب تک کہ حتی تنفقوا مما تحبون، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، بہترین مال اللہ کی راہ میں دو، یہ نہیں کہ جو اذکار رفتہ ہو خراب ہو گیا ہو ردی ہے بوسیدہ ہے وہ اللہ کی راہ میں دے دیا جائے، نہیں، بہترین محبوب ترین مال اللہ کی راہ میں دو، یہ احسان ہوگا، یعنی انفاق کا بھی احسان، احسان کے معنی کسی کام کو کرنا تو نہایت خوبصورتی سے کرنا، عمدگی سے کرنا، جیسے کہ فرمایا گیا ہے اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح واذا قتلتم فاحسنوا القتل، جب تم ذبح کرو جانور کو تو خوبصورتی کے ساتھ عمدگی کے ساتھ، یعنی آپ کی چھری کھنڈی ہے پھیرے جا رہے ہیں اس جانور کی جان پر بنی ہوئی ہے لیکن وہ گردن کٹی نہیں رہی ہے، بلکہ چھری کو تیز کرو تاکہ بس ایک دفعہ پھیرا ہے اور اس کی جو ہے اس کی خون نکل پڑا ہے۔ اسی طریقے سے کسی کو قتل کرنا ہے تو وہ بھی یہ نہیں کہ آپ اس کو اس طرح کی اذیتیں دیں، البتہ یہ ہو سکتا ہے کسی خاص معاملے میں اذیت دی جائے، جیسا کہ ہمارے یہاں مقدمہ ایک چلا ہے وہ جاوید اقبال کا کہ اس کو سزا کیسے دی جانی چاہیے، آیا وہ صحیح سزا ہے یا نہیں، لیکن یہ کہ اس کا ثبوت ہے حدیث نبوی سے کہ جس طور سے قاتل قتل کر رہا ہو اسی طور سے اس کو قتل کیا جائے، بہرحال وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن یہ کہ احسان کہتے ہیں جو کام بھی آپ کر رہے ہیں اسے عمدگی اور خوبصورتی کے ساتھ کریں، اسلام کا احسان یہ ہے کہ آپ اسلام پر عمل کر رہے ہیں خوبصورتی سے، جس کو کہا گیا ہے الذین یستمعون القول فیتبعون ما احسن، جو بات سنتے ہیں اور بہترین جو اس کی روش ہے اس کو اختیار کرتے ہیں، بہترین سطح پر چلتے ہیں، تو تم بھی احسان کی روش اختیار کرو، ایک تو یہ کہ اپنے اس انفاق میں احسان کی روش، اور ایک یہ ہے کہ پورے اپنے دین کے اندر احسان کے مقام تک پہنچ جاؤ۔ ان اللہ یحب المحسنین، اس لیے کہ اللہ تعالی محبت کرتا ہے محسنین سے جو درجہ احسان کو پہنچ جاتے ہیں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔